बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा। मैं हूँ आपकी मेज़बान महफिज़ चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। एक अच्छी खूबसूरत प्यारी सुबह का आगाज़ हो चुका होगा और यकीनन दिन का आगाज़ आपने अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से ही किया होगा, क्योंकि उस पाक ज़ात का ज़िक्र करते हुए जब दिन का आगाज़ होता है, काम के लिए आप रवाना होते हैं, तो यकीनन दिन भर की रूटीन अच्छी गुजरती है। जो रिस्क में वक्त में हमें बरकत चाहिए वो हमें नसीब होती है। तो कोशिश किया करें कि दिन का आगाज़ आपका उस पाक ज़ात को याद करते हुए हो। फिर जब आप निकले फैमिली को थोड़ा सा वक्त ज़रूर दिया करें। और आजकल जो है वो शदीद बारिशों का सिलसिला आपको पता है जारी है, और वक्फे वक्फे पे मूसलाधार बारिश हो रही है, पानी जगह जगह पे खड़ा हुआ है। तो प्लीज़ एहतियात कीजिए, क्योंकि हम भी सुबह ऑफिस आते हुए जिस ख़वारी का सामना करके आते हैं, आई कैन अंडरस्टैंड कि बड़ा मुश्किल हो जाता है जब हम एक बिल्कुल एक्यूरेट टाइम को देखते हुए निकलें कि यहाँ पे मैं 10-15 मिनट में, 20-25 मिनट में या आधे घंटे में पहुँच जाऊँगा। लेकिन जब आप निकलते हैं, ट्रैफिक स्टक है, पानी खड़ा हुआ है, तो उस वजह से डाइवर्जन लग जाती है। तो कम से कम आपका 1-1.5 घंटा कहीं नहीं जाता। तो कोशिश करें कि आप मार्जिन रख के निकलें। जहाँ आप आधे घंटे में पहुँचते हैं उसके लिए आप 1 घंटा पहले निकलें। क्योंकि हमारा यहाँ, अगर मैं पार्क रोड की आपको सिचुएशन बताऊँ, जो यहाँ पे तामीराती काम चल रहा है रोड का, तो 1-1.5 किलोमीटर का जो रास्ता है, वो जो एक आप नॉर्मली 5-7 मिनट में आप ज़्यादा से ज़्यादा आप तय कर लेंगे, 10 मिनट लग जाएंगे क्योंकि रोड ख़राब है। उस रास्ते को क्रॉस करने में मुझे कम से कम 40 मिनट्स लगे हैं। तो प्लीज़ आप लोग अगर इस रास्ते की तरफ आ रहे हैं तो ज़रूर अपना जो है वो आप वक्त से पहले निकलें, मार्जिन रख के जो है वो अच्छा खासा निकलें। और अगर आप घर से काम कर सकते हैं, क्योंकि शदीद बारिशें हैं, कहाँ पे आप स्टक हो जाए आपको नहीं पता चलेगा। रोड पे पानी खड़ा हो जाता है। कल एक्सप्रेस हाईवे के जो हालात थे वो भी हमने देखे। दीगर जो रोड है उनके हालात, रावलपिंडी के अंदर नाला लेक की जो सिचुएशन है वो भी हमें पता है। तो अगर आप घर से काम कर सकते हैं तो प्लीज़ आप कोशिश करें कि घर से ही काम कर लें, आप ऑफिस ना जाएं। लेकिन अगर आपने निकलना है तो एहतियात ज़रूर कीजिए। आप कुछ वक्त पहले निकलें ताकि आप पैनिक ना हो, आपको किसी किस्म का इशू ना हो, और आप वक्त पे अपने काम, अपनी ऑफिस, जो भी आपकी रूटीन है, आप उसको फॉलो कर सकें। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आज के अगर मैं मौज़ूआत की बात करूँ तो बहुत ही अहम है। टॉपिक बताने से पहले क्यों ना हम एक स्टोरी जो है वो आप लोगों के साथ शेयर कर लें, क्योंकि जब हम 20 अगस्त की बात करते हैं तो इस दिन को जो है वो आलमी यौम तिब्बी ट्रांसपोर्टर्स के नाम किया जाता है, यानी कि मनाया जाता है एम्बुलेंस के पहियों पर सफ़र करती उम्मीद। जी हाँ, बिल्कुल नाज़रीन। तो आज का दिन जो है वो ऑब्वियसली ट्रिब्यूट पेश करने का भी दिन है। देखिए, शहर की सड़कों पर अचानक एम्बुलेंस का सायरन गूंजता है। ड्राइवर फौरी तौर पर रास्ता बनाते हुए आगे बढ़ता है, क्योंकि एम्बुलेंस के अंदर मौजूद मरीज़ की हर जो उसके लिए जो हर वक्त है, हर लम्हा, वो बहुत कीमती होता है। ये महज एक सफ़र नहीं बल्कि ज़िंदगी को बरवक्त तिब्बी इमदाद पहुँचाने तक है। ताहम तिब्बी ट्रांसपोर्टर्स भी इस निज़ाम का एक नहायत ही अहम हिस्सा समझे जाते हैं। हादसात की बात हो, तिब्बी हंगामी हालात हों, या दूर दराज इलाकों से मरीज़ों को तिब्बी मराकज़ तक पहुँचाना हो, या अफराद, हर वक्त ये लोग हर मौसम, हर मुश्किल तरीन हालात में अपनी खिदमत सरअंजाम देते नज़र आते हैं। बाज़ औक़ात चंद मिनट की ताख़ीर भी मरीज़ की ज़िंदगी पर असरअंदाज हो सकती है। एम्बुलेंस के अंदर किसी माँ की दुआएं, किसी ख़ानदान की बेचैनी और किसी मरीज़ की ज़िंदगी की उम्मीद सफ़र कर रही होती है। इसीलिए एम्बुलेंस का सायरन महज एक आवाज़ नहीं बल्कि बर वक्त मदद और ज़िंदगी की उम्मीद की अलामत है। 20 अगस्त आलमी यौम तिब्बी ट्रांसपोर्टर्स हमें इन गुमनाम हीरोज़ की खिदमत को खराज तहसीन पेश करने का एक मौका फ़राहम करता है। आज का दिन सड़क पर एम्बुलेंस को फौरी और महफूज रास्ता देना हम सब की मुश्तरका जिम्मेदारी है। सलाम उन तिब्बी ट्रांसपोर्टर्स को जो एम्बुलेंस के पहियों पर उम्मीद को मंजिल तक पहुंचाते हैं। जी हाँ नाज़रीन, जब हम इन ट्रांसपोर्टर्स की बात करते हैं, जब हम इन गुमनाम हीरोज़ की जो है वो बात करते हैं, तो यकीनन हमें आज के दिन इन्हें ट्रिब्यूट पेश करना चाहिए। आज का दिन इनके नाम है कि हालात जैसी क्यों ना हो, ख़ुद भी ये परेशान हो सकते हैं, इनकी तबीयत नासाज हो सकती है, लेकिन जो इनकी ज़िम्मेदारी है, अगर ये अपनी ड्यूटी पे हैं तो इन्होंने नहीं हालात देखने, मौसम कैसा है, रश है, कि अपनी तबीयत कैसी है, बस इन्होंने जो एम्बुलेंस के अंदर मौजूद पेशेंट है उसको उसके जो एक इलाज की जगह है उस तक बर वक्त उनको पहुंचाना है। अनफॉर्चुनेटली बाज़ दफ़ा हमें कुछ ऐसे रवैये रोड पे नज़र आते हैं कि जहाँ कहीं भी एम्बुलेंस का सायरन हमें सुनाई देता है, समटाइम
جو ابھی اگر میں پارک روڈ کی سچویشن کی بات کروں تو خدا نخواستہ کہیں اگر کسی کی طبیعت خراب ہو جائے، یہاں پہ ایمبولینس کا گزر ہو، تو ٹو بی ویری آنیسٹ بہت ہی افسوس کی بات ہے، بہت ہی دکھ کے ساتھ میں یہ چیز کہہ رہی ہوں کہ وہ یہاں سے وہ نہیں گزر پائے گی، وہ سٹک ہو جائے گی. اب دیکھیں پیشنٹ کے لیے ایک ایک جو سیکنڈ ہے، ایک لمحہ جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. خاص کر اگر ہم ہارٹ پیشنٹ کی بات کرتے ہیں اس کے لیے تو مخصوص کچھ وقت ہوتا ہے، 1 سے 1.5 گھنٹہ یا 2 گھنٹے اس کے لیے بہت ہی وہ جو پہلے ہیں وہ قیمتی ہوتے ہیں. تو یہ کسی کی زندگی اور موت کا سوال ہوتا ہے. پھر ہمارے کچھ ایسے رویے ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں کہ اگر ہمیں کہیں نہ کہیں ہم نے ایمبولینس کو راستہ دے دیا ہے تو کچھ گاڑیاں بالکل ایمبولینس کے پیچھے دوڑ لگا دیں گی کہ یہ ایمبولینس کو راستہ ملتا جائے گا تو ہم بھی اس کے پیچھے پیچھے جو ہے وہ سفر کرتے جائیں گے، ہمیں بھی راستہ ملتا جائے گا. نہ کہ ہم اپنے جو روانگی جو اپنے ایک رفتار ہے اس کو سلو کر دیں تاکہ ایزیلی جو ایمبولینس اس کو راستہ ملتا جائے اور وہ اپنے منزل مقصود تک پہنچ سکے. تو آج کا یہ جو دن ہے 20 اگست کا، یہ ان تمام ٹرانسپورٹرز کو خراج عقیدت پیش کرنے کا دن ہے، ان کو ٹریبیوٹ پیش کرنے کا دن ہے کیونکہ یہ بھی ہیرو ہیں اور ان کے بغیر بھی سروائیو کرنا جو ہے وہ مشکل ہے. تو ان کو ضرور آپ اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں اور جہاں کہیں بھی آپ کو ایمبولینس نظر آئے آپ پلیز اس کو راستہ ضرور دیا کریں کیونکہ خدا نخواستہ کل اس میں آپ بھی ہو سکتے ہیں، آپ کا کوئی عزیز بھی ہو سکتا ہے، تو پھر آپ کو اس درد کا اس احساس کچھ زیادہ ہوگا. تو اس چیز کو ضرور سوچیے گا. تو آ جاتے ہیں آج کے پہلے ٹاپک کی جانب جو ہمارا آج کا فرسٹ موضوع ہے جس پہ ہم بات کرنے جا رہے ہیں، ریسرچ تحقیق کے نئے رجحانات، اس پہ ہم بات کرنے جا رہے ہیں. ناظرین جب ہم ریسرچ کی بات کرتے ہیں تو دیکھیں کسی بھی معاشرے کی جو علمی ترقی کی بنیاد ہے نا وہ ریسرچ ہوتی ہے. دنیا کی بات کریں تیزی سے اس میں ہمیں تبدیلی دیکھنے کو ملتی ہے. تحقیق کے یعنی ریسرچ کا جو انداز ہے، جو ذریعہ ہے، جو ترجیحات ہیں وہ کہیں نہ کہیں تبدیل بھی اوبیسلی ہو رہی ہیں. تو آج اگر ہم دیکھیں پی ایچ ڈی کی سطح پہ جو ریسرچ ہے وہ صرف کتابوں تک نہیں یا وہ جو ایک روایتی ریفرنسز ہوتے تھے صرف اس تک محدود نہیں رہی، بلکہ دیکھیں ڈیجیٹل ریسورسز ہمارے پاس بہت زیادہ آ چکے ہیں، ٹیکنالوجی ہے، ڈیٹا بیسڈ چیزیں بہت زیادہ جو ہیں آ چکی ہیں، تو وہ ہمارے ریسرچ میں ہماری کافی ہیلپ کر رہی ہیں. اب کس طرح سے یہ جو ایک تحقیقی طریقہ کار ایک نیا جو متعارف ہوا ہے، اس پورے عمل کو ایک نئی جو سمت دے دی گئی ہے اس کو سمجھنا کتنا امپورٹنٹ ہے. لیکن سوال ناظرین یہ ہے کہ آج یعنی کہ اگر ہم اچھی ریسرچ کی بات کریں تو یہ سمجھنا بڑا ضروری کہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ ہم جو ریسرچ کر رہے ہیں یہ ویلڈ ہے. ایک اچھی تحقیق کیا ہوتی ہے اس کو ہم سمجھیں گے اور کس طرح نئی ریسرچ کے لیے ہم ٹاپکس جو ہیں وہ تلاش کر سکتے ہیں، کیسے یہ جو ریسرچ گیپ ہے اس کو کیسے ہم آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں اور ہمارے ہاں جو پی ایچ ڈی سطح کی ریسرچ ہے اس کا معیار جو ہے وہ کیا ہے، اس حوالے سے بات کریں گے. اور دیکھیں ریسرچ کر کے محض ڈگری لینا جو ہے وہی کافی نہیں ہوتا، آپ نے کچھ اپنا کنٹریبیوٹ بھی کرنا ہے. تو اس حوالے سے بھی ہم بات کریں گے اور اس پہ ڈسکشن کے لیے ہمارے مہمان ہمیں جوائن کر چکے ہیں جنہوں نے ریسرچ بیس یہ تحقیق کے جو نئے رجحانات ہیں اور اس حوالے سے انہوں نے بک لکھی ہے. تو یقیناً وہ ہمیں بہترین طریقے سے گائیڈ کر سکیں گے کہ ایک بہترین ایک اچھی ریسرچ کیا ہے، کیسے ہم کر سکتے ہیں، اس کے کیا جو ہے وہ ٹرمز کنڈیشنز ہوتے ہیں. ہمارے ساتھ ہیں جی پروفیسر ڈاکٹر عارف فرحات صاحب. السلام علیکم. جی کیسے ہیں پروفیسر جی صاحب؟ الحمدللہ، آپ سنائیے کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک، بالکل خیریت سے پہنچ گئے آپ اس رش سے؟ جی الحمدللہ. ہمیں ڈر یہی تھا کہ آپ اس رش میں سٹک نہ ہو جائے کیونکہ کچھ ہاں دیر جی قبل سٹک تو ہوئے لیکن یہ ہے کہ کوشش کر کے ذرا جیسے دوڑ لگا تیسے، کے نکل لیکن آئے. بہت ہاں مشکل جی. حالات تھے. آئی کین انڈرسٹینڈ کیونکہ کچھ ٹائم پہلے ہم بھی وہاں سے نکل کے میں ابھی وہی درد دل ناظرین کے ساتھ بھی شیئر کر رہی تھی کہ کتنا مشکل تھا. وہاں سے 1.5 کلومیٹر کا راستہ ہے اور وہ ہم نے کم از کم 40 منٹس میں طے کیا. ایسے ہی ہے، یہ حالات ہیں. پروفیسر صاحب بتائیے گا سب سے پہلے کہ آپ چونکہ آپ نے ماشاءاللہ بک بھی لکھی ہے اس حوالے سے، تو آپ کے نزدیک اگر ریسرچ کی ایک جامعہ ڈیفینیشن تعریف اس کی پوچھوں تو عام الفاظ میں ذرا ہمیں اور ہمارے ناظرین کو گائیڈ کیجئے کہ کیا آپ کے نزدیک ریسرچ کیا ہے، اس کی ایک پراپر ڈیفینیشن، جامع ڈیفینیشن کیا ہے؟ جی محترمہ معاوش صاحبہ، ریسرچ کی جو جامع ڈیفینیشن یا تعریف ہے وہ تو یہی ہے کہ حق بات تک رسائی حاصل کرنا، سچ بات تک رسائی حاصل کرنا. اب جو انگریزی میں لفظ ہے ریسرچ یعنی نئے سرے سے تلاش کرنا، سرچ آگے ریسرچ یعنی بات کی تحقیق کرنا. جیسے قرآن پاک میں کہا گیا ہے کہ بات آگے پہنچانے سے پہلے
اے مومنو خوب تحقیق کر لیا کرو، یعنی تحقیق کیے بغیر کہ یہ بات درست ہے، سچ ہے، حق پر مبنی ہے یا نہیں، آگے نہ پہنچایا جائے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ کیسے پتہ چلے کہ یہ بات حق پر ہے، درست ہے یا نہیں، تو اس کے لیے کچھ دلائل ہوتے ہیں۔ جب تک ہمارے پاس کوئی دلائل اور ثبوت نہ ہوں، ہماری تحقیق یا ہمارا مفروضہ وہ درست نہیں ہو سکتا۔ اب دیکھیے، سب سے پہلے آپ تحقیق کے لیے جاتے ہیں تو آپ ایک کوئی سٹیٹمنٹ بناتے ہیں ذہن میں کہ یوں بھی ہو سکتا ہے اور یوں بھی ہو سکتا ہے۔ اگر میں نے یوں کیا اور یہ نتیجہ نکالا تو پھر اس کا یہ رول یا لا ہم نکالیں گے۔ اسے ہم انگریزی میں ہائپوتھیسس کہتے ہیں اور اردو میں ہم مفروضہ کہتے ہیں یا فرضیہ۔ یعنی اینی اسٹیٹمنٹ میڈ بائی اے ریسرچر دیٹ مے بی ٹرو اور فالس۔ اب وہ ٹرو اور فالس کیسے ثابت ہوگا؟ وہ ہوگا ریسرچ کے ذریعے۔ اگر میڈیکل سائنس میں اور سائنسز کی اور کمپیوٹر سائنسز کی طرف آپ جاتے ہیں تو یہ ہائپوتھیسس کو آپ درست یا غلط ثابت کرتے ہیں بائی مینز آف ایکسپیریمنٹس کے ذریعے۔ لیکن اردو اور ادبی تحقیق میں آپ تحقیقی مقالے کے ذریعے اور جو آپ اکٹھے کرتے ہیں دلائل اور اقتباسات، دوسرے محققین کی آراء اور مستند ناقدین کی رائے جب آپ لیتے ہیں، اب دیکھیے مستند ناقدین کی رائے اور محققین کی رائے آپ اکٹھی کرتے ہیں پہلے سے شائع شدہ کتب سے۔ اب پہلے سے جو کتابیں شائع ہو چکی ہیں وہ بھی مستند ہونا چاہیے، اسے باقاعدہ تاریخ اشاعت یا ناشر کا نام، مصنف کا نام ہونا چاہیے۔ اب میں تھوڑا سا بتاتا چلوں کہ پرانے وقتوں میں پرنٹنگ پریس کے چھاپہ خانے نہیں ہوتے تھے، خوشنویس اور کاتب حضرات کی خدمات حاصل کی جاتی تھی۔ مثلا آپ کا کیا خیال ہے کہ جیسے آج ہماری 5,000 کے لگ بھگ کتابیں شائع ہوتی ہیں، ایسا تو نہیں تھا۔ مرزا غالب کا دیوان کیا شائع ہوا تو کیا وہ 1,000 یا 2,000 کی تعداد میں شائع ہوا؟ ہرگز ایسا نہیں تھا، بلکہ 10-15 کاتب اور یہ خوشنویس کتار بنا کر بیٹھ جاتے تھے اور اصل نسخے کی نقول تیار کرتے تھے، اور ہاتھ کے لکھے ہوئے، اس سے ذرا پچھلے زمانے میں ہم چلے جائیں تو ہاتھ کے لکھے ہوئے نسخے جو بنتے تھے ان کا رواج بہت زیادہ تھا، جنہیں ہم مخطوطہ کہتے ہیں۔ مخطوطے سے مراد ہاتھ سے لکھا ہوا مجموعہ ہوتا تھا۔ اب یہ دیکھیے، اب آنے والے دور میں کیا ہوا کہ یہ پتہ چلانا کہ یہ دیوان غالب ہاتھ کا لکھا ہوا یا فلاں کاتب کا لکھا ہوا واقعی وہی ہے جو ہمیں چاہیے، یا بعد میں کسی نے کوئی فیک اس کی نقل تیار کر لی ہے مہنگے داموں فروخت کرنے کے لیے۔ تو ہم جو ایکسپرٹس ہیں وہ کاغذ کی مہک، روشنائی کی مہک، کاغذ کی کوالٹی، کاغذ کی رنگت اور جو انداز تحریر ہے کتابت کا، اسے دیکھ اندازہ لگا لیتے ہیں ایکسپرٹس۔ پروفیسر صاحب ہمیں بریک لینی ہے، بریک کے بعد ناظرین ذرا اس ٹاپک پہ مزید ڈیٹیل میں بات کریں گے۔ آج کا ہمارا پہلا ٹاپک جس پہ ہم بات کر رہے ہیں تحقیق کے نئے رجحانات اور اس کو سمجھنے کے، ریسرچ کو سمجھنے کی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ کیا نئے رجحانات کیا آئے ہیں اور کیا طریقہ کار ہے اب ریسرچ کو اس حوالے سے بات کریں۔ پروفیسر صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ پروفیسر صاحب، آپ نے جو اپنی بک کا ٹائٹل ہے وہ بھی یہ رکھا ہے، تحقیق کے نئے رجحانات۔ کتاب کا جو عنوان ہے، موضوع ہے، وہ نسخہ ہائے تحقیق ہے۔ ہاں، نسخہ ہائے، یس ایگزیکٹلی۔ ذرا اس کا مجھے بتائیے گا اس کے فوکس کیجئے ذرا۔ جی وہ آپ سامنے آپ کا نظر آ رہا ہے، یہ ہے نسخہ ہائے تحقیق۔ تو اس ٹائٹل کو رکھنے کا مقصد کیا ہے؟ اور اصل میں روایت کے ساتھ جوڑنا ہے۔ بات یہ ہے کہ پہلی کوشش یہ ہوتی ہے کہ کسی ایسے موضوع پر، یعنی ایسا نام رکھا جائے کتاب کا جو پہلے سے موجود نہ ہو۔ ٹھیک ہے، تو آپ کو بتاتا چلوں کہ فیض احمد فیض نے اپنے شعری کلیات کا نام رکھا تھا نسخہ ہائے وفا، غالب کے ایک شعر سے لے کر۔ غالب کا شعر ہے، مرزا غالب کا، کہ تالیف نسخہ ہائے وفا کر رہا ہوں میں، کر رہا تھا میں، تالیف نسخہ ہائے وفا کر رہا تھا میں۔ تو اب وہ نسخہ ہائے وفا پورا کمپاؤنڈ ورڈ لے لیا، مرکب۔ جب 2-3 الفاظ کو ہم ترکیب کے ذریعے جوڑتے ہیں، اضافت کے جسے مرکب کہا جاتا ہے۔ صحیح۔ اور یہ مرکب الفاز صرف عربی اور فارسی کے جوڑے جا سکتے ہیں، ہندی کے الفاظ کو نہیں جوڑا جا سکتا۔ تو میں نے اس کو نسخہ ہائے تحقیق کر دیا، تھوڑی سی ترمیم کر کے۔ اب دیکھیے اس میں کیا، اس کے پیچھے بنیادی بنیادی خیال یہ تھا کہ جو تحقیق کے رولز، ریگولیشن، اصول و ضوابط صدیوں سے چلے آ رہے ہیں، تھوڑا سا اس کی سمت کو موڑا جائے۔
کیسے ذرا آپ تھوڑا سا دیکھیے ایکسپلین کیجیے گا. اب رجحان بدل گئے ہیں, ٹرینڈز بدل گئے ہیں. جیسے اب سیلولر فون آ گئے ہیں, میڈیا آ گیا ہے, گوگل آ گیا ہے, آرٹیفیشل انٹیلیجنس آ گئی ہے, تو اب وہ وقت نہیں, نہ اتنا وقت ہے کہ آپ انگلینڈ کی کسی لائبریری میں جا کر کتابیں چھانٹیں, یا دہلی کی کسی لائبریری میں جائیں, یا اسلامک یونیورسٹی کی لائبریری دیکھنے کے لیے کراچی سے آپ سفر کر کے اسلام آباد آئیں. تو اب یہ پاسبل نہیں ہے. اب نیا دور ہے, ڈیجیٹل دور ہے. اب آپ ایک کلک کے ذریعے گوگل پر بہت سی ڈیجیٹل لائبریریز تک رسائی حاصل کر لیتے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ بہت ضروری ہے اپنی کلاسیکل روایت سے جڑے رہنا. دیکھیے فاؤنڈیشنز کے بغیر ہوا میں تو آپ عمارت کھڑی نہیں کر سکتے, نہ تنقید نگاری کی نہ تحقیق. اس میں تحقیقی مضامین بھی ہیں, تحقیق و تنقید کا سنگم ہے, اس میں ملاپ ہے, آہنگ ہے. بنیادی طور پر دیکھیے تخلیق نہیں ہوگی تو تنقید نہیں ہوگی, تنقید نہیں ہوگی تو ریسرچ نہیں ہوگی. بنیادی طور پر یہ ایک ایسی تکون ہے جس کے ایک سرے پر تخلیق ہے, کریشن ہے, دوسری طرف کارنر پر تنقید نگار بیٹھا ہے, اس کا انالیسس آبزرو کر رہا ہے, آبزرویشن کے بعد انالیسس کر رہا ہے, تیسرے کونے پر ریسرچر ہے. ان میں سے ایک چیز مائنس ہو جائے تو ریسرچ کا کام رک جاتا ہے, ریسرچ تو ہو ہی نہیں سکتی. لیکن اب ضرورت اس بات کی ہے کہ نئے طالب علم کو کرنا کیا ہے. ہم اس طرف آئیں گے, لیکن پہلے یہ میں بتانا چاہوں گا کہ کلاسیکل لٹریچر کا مطالعہ, کلاسیکل لٹریچر کے ساتھ آپ کا ربط, کوآرڈینیشن بہت ضروری ہے. آج اگر ایک طالب علم, بس ہمارے پاس اساتذہ آتے ہیں, بدقسمتی کی بات ہے کہ مجھ سے 5-7 سال بعد کے لوگ جو ڈاکٹریٹ کر کے آ رہے ہیں لٹریچر میں, انہیں کلاسیکل لٹریچر کی الف بے نہیں پتہ. افسوسناک صورتحال ہے. پی ایچ ڈی کی ڈگریاں لوگوں نے لے لی ہیں, اور ان سے اگر ہم پوچھتے ہیں کہ ولی دکنی کا اختصاص بتائیں کہ ولی دکنی نے کیا کام کیا تھا پہلی مرتبہ, یا پہلا جو قلی قطب شاہ جو پہلا صاحب دیوان شاعر تھا اس کا کام کیا تھا, تو وہ صاف کہتے ہیں کہ سوری جی کلاسیکل لٹریچر سے دلچسپی نہیں ہے. تو میں کہہ دوں کہ کلاسیکل لٹریچر سے دلچسپی نہیں ہے تو جدید آپ پڑھائیں گے کیا. دیکھیے ایک بحیثیت ایک عام طالب علم کے, آپ نے صرف اسٹڈی کر کے ڈگری لے لی, لیکن اگر آپ نے کسی ادارے میں تدریسی فرائض سر انجام دینے ہیں, آنے والی نسل کو بنانا ہے, آنے والے پاکستان کو بنانا ہے, خواہ آپ سائنس کے پروفیسر ہیں, خواہ میڈیکل کے ہیں, خواہ وہ اردو لٹریچر کے, انگلش لٹریچر کے, کسی بھی زبان و ادب کے لٹریچر سے آپ وابستہ ہیں, تو آپ کے پاس نالج کا ہونا بہت ضروری ہے. اب ولی دکنی کا آپ کو بتاؤں کہ ولی دکنی کا اختصاص یہ تھا کہ یہ پہلا, اسے شاعری کا, اردو شاعری کا بابا آدم اس لیے کہتے ہیں کہ یہ پہلا شاعر تھا جس نے عربی اور فارسی کے الفاظ کے مرکبات بنائے تھے. جیسے ولی اس گوہر کان حیا کی کیا کہوں خوبی, ولی اس گوہر کان حیا کی کیا کہوں خوبی, میرے پہلو میں یوں آوے ہے جوں سینے میں راز آوے, لب پہ دلبر کے جلوہ گر ہے یوں خال, یہ جو تل ہوتا ہے, حوض کوثر پہ جی میں کھڑا ہو بلال. اب دیکھیے اس نے محبوب کے ہونٹوں کو تشبیہ دے دی ہے حوض کوثر سے, اور اس تل کا سیاہ تل کو حضرت بلال سے تشبیہ کر دی, اور وہ محبوب کے لب و رخسار کی بات تو کی ہے, لیکن اس کا سرکل دائرہ بہت وسیع کر دیا. محبوب تو حضور پاک بھی اللہ کے محبوب تھے. اچھا, اب یہ جو کمپاؤنڈ ورڈز کی ترکیب سازی ہے, یہ ولی دکنی نے پہلی مرتبہ کی. اس کے بعد آپ آگے چلتے جاتے ہیں, کلاسک جو ہمارے نثر نگار ہیں, جو افسانہ نگار ہیں, ناول نگار ہیں. ناول کی تو تاریخ اردو ادب میں اتنی پرانی ہے بھی نہیں. ڈپٹی نذیر احمد واز دا فرسٹ ناولسٹ ان اردو رائٹنگ. ڈپٹی نذیر احمد پہلے, اب دیکھیے جتنی بھی ہماری اصناف ہیں سوائے غزل کے اور قصیدے کے, یہ ویسٹ سے آئی ہے ہمارے پاس. ناول ویسٹ سے آیا ہے, فری ورس, بلینک ورس, پوئم, یہ ساری ویسٹ سے ہمارے پاس آئی ہے. یہ شارٹ رائٹنگز وہاں سے آئی ہے, تنقید وہاں سے آئی ہے. ہمارے پاس ریسرچ کی جو تھیریز ہیں اور رولز ہیں, یہ سارے ویسٹ سے آئے ہیں. گیان چند نے کیا کیا تھا؟ اب گیان چند ابھی تک پڑھایا جا رہا ہے, لیکن خدا کے بندو, کیا گیان چند جن کے بعد کسی کے اندر اتنی صلاحیت نہیں تھی کہ کوئی نئی چیزیں بھی اٹھا کر ویسٹ سے لے کر آئے, وہ کریں. دیکھیں لکیر کے فقیر مولوی عبدالحق نے گرامر لکھی, اس کو کاپی سے کاپی کیا جا رہا ہے, ٹھیک ہے. اب گیان چند نے 1970 یا 72 میں کتاب لکھی تحقیق کا فن, اس میں ریسرچ تھیسس کی حیت چیپٹر نمبر 10 ہے, ایم ایل اے اسٹائل شیٹ,
ماڈرن لینگویجز ایسوسیشن کی اے پی اسٹائل شکاگو ورک شیٹ کا تذکرہ ہے. اب اسی کو پڑھایا جا رہا ہے. بھائی خدا کے بندو, اب 9th ایڈیشن آ گیا ایم ایل اے اسٹائل شیٹ کا. ماڈرن لینگویج ایسوسیشن کے نئے شماروں کا مطالعہ کریں. ہمارا پروفیسر, ہمارا استاد, بہت کم ایسے ہیں جو جدید لٹریچر کو پڑھ رہے ہیں. اچھا پروفیسر صاحب, ایک امپورٹنٹ اور چیز, جو ہمارے جتنے بھی پی ایچ ڈی اسکالرز ہیں یا جو اپنا ایک ریسرچ ٹاپک جب وہ سلیکٹ کرتے ہیں تو موجودہ دور کو دیکھتے ہوئے, کیونکہ تیزی سے ہر چیز بدل رہی ہے, ٹیکنالوجی کا دور ہے, ریسرچ کی بات کی, اس کے بھی اب نئے رجحانات آ چکے ہیں, ٹیکنالوجی کا دور ہے اوبیسلی. تو ریسرچ کرتے وقت یا ٹاپک سلیکٹ کرتے وقت خاص کر جو پی ایچ ڈی اسکالرز ہیں, انہیں کن باتوں کو مد نظر رکھنا چاہیے؟ جی بہت اچھا سوال کیا آپ نے. اور اکثر طلباء و طالبات کو پی ایچ ڈی کی سطح پر, خواہ وہ سائنسز ہوں یا سوشل سائنسز ہو, انہیں دقت کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اور اس کے بھی پیچھے میں وجہ وہی بتاؤں گا کہ مطالعہ کی کمی. آبزرویشنز دیکھیے, ایک تو فطری طور پر جو ادیب اور دانشور ہیں یا چند ایک ایسے طلباء و طالبات ہوتے ہیں جن کی آبزرویشن ڈیپ ہوتی ہے, وہ مطالعہ اگر کم بھی کرتے ہیں تو فوراً وہ سوچ لیتے ہیں کہ اب فلاں کتاب کو پڑھ کر ہم کچھ استفادہ کر سکتے ہیں. نئے موضوعات اسی صورت میں آپ منتخب کر سکیں گے جب آپ نے مطالعہ کیا ہوگا کہ کن کن موضوعات پر کام ہو چکا ہے. میں اگر طالبات سے کہتا ہوں کہ آپ فلاں لائبریریز, ڈیجیٹل لائبریریز کو سرچ کر لیں, یا ڈاکٹر رفیع الدین ہاشمی صاحب خدا بخشے 1-2 سال پہلے فوت ہو گئے, انہوں نے جامعات میں تحقیق لکھی تھی. کچھ اور اساتذہ ہیں جنہوں نے فہرستیں مرتب کی ہیں, آپ ان فہرستوں کو دیکھ لیں کہ کن موضوعات پر کام ہو چکا ہے. لیکن وہ کہتے نہیں سر آپ ہمیں بتا دیں کوئی ایسا موضوع جو نیا ہو. دیکھیے تحقیق کے لیے موضوع منتخب کرتے وقت 2-3 باتوں کا دھیان میں رکھنا بہت ضروری ہے. ایک تو یہ کہ اس موضوع پر پہلے سے کام نہ ہوا ہو, ایک. دوسری بات یہ کہ کیا اس موضوع پر کوئی مواد مل جائے گا یا نہیں. کوئی ایسا موضوع, اگر آپ دیکھیے 2 طرح کی تحقیق ہے, ایک سندی تحقیق ہے اور ایک غیر سندی تحقیق. غیر سندی تحقیق میں آپ کے پاس ٹائم فریم نہیں ہے, آپ پوری زندگی لکھتے رہیں, ایک چیپٹر کر کے عمر کے آخری حصے میں ایک ریسرچ تھیسس شائع کر دیجئے, اس میں ٹائم نہیں ہے, اس میں آپ کے پاس سپروائزر نہیں ہے, رول ریگولیشن کو فالو نہیں کرنا ہے. لیکن سندی تحقیق جس کی ڈگری لینی ہے آپ نے, اس کے پاس آپ کے پاس ٹائم ہے, منیمم ٹائم ہے, کوئی 3 سال 4 سال, آپ اس کو آگے پرولونگ کریں گے تو آپ کا رہ جائے گا, کینسل ہو جائے گی. پھر آپ نے کچھ رولز کو فالو کرنا ہے. دیکھیے اب ایک اور بڑی اہم بات کہ آپ نے جو موضوع منتخب کیا ہے کیا اس کی کوئی ورتھ بھی ہے کہ نہیں, کوئی اہمیت. مثلا ایک ایسی شخصیت پر آپ ڈاکٹریٹ کر لیتے ہیں جو اپنے وقت کا شاعر ادیب تو تھا لیکن کوئی لیجنڈ نہیں تھا. آپ مجھے بتائیں, آپ میرے پاس شعبہ اردو میں آ کر کیا پڑھائیں گے؟ غزل کی روایت پوچھیں گے تو آپ کہیں گے کلاسیکل لٹریچر کا مطالعہ نہیں ہے. میں انہیں کہتا ہوں اچھا پھر کس چیز کا مطالعہ؟ کہتے ہیں یہ جدید چیز کا پوچھیں. تو جدید ادب میں نون میم راشد ہیں, فیض احمد فیض ہے, ناصر کاظمی کی غزل ہے, آپ میرا جی کا پوچھیں, آپ اختر حسین جعفری کا پوچھیں, آپ ڈاکٹر وزیر آغا کی نظم نگاری کی علامتوں کے بارے میں پوچھیں تو وہ کہتے ہیں سر یہ تو نہیں تھا پڑھا ہم نے. ان کو یہ نہیں پتا کہ پروسوڈی کیا ہے. دیکھیے شاعری اور نثر میں تھوڑا سا فرق ہے. نثر میں ردھم نہیں ہے, شاعری میں ردھم ہے. نثر کا مطالعہ کرنے کے لیے اس کے فکری رجحانات کا مطالعہ کرنا ہے, اس کے ٹرینڈز کا مطالعہ کرنا ہے, اسلوب نگارش کا مطالعہ کرنا ہے, اور اتنا مطالعہ کرنا ہے کہ آپ ایک پیراگراف پڑھنے کے بعد بتا دیں کہ سبحان اللہ یہ تو قرۃ العین حیدر کا سٹائل ہے, یہ تو ڈپٹی نذیر احمد کا اصلاحی احوال بتانے کا سٹائل ہے. اب اسی طریقے سے جو ردھم ہے, ردھم دیکھیے میں آپ کو بتاؤں, مرزا غالب کے دیوان کی پہلی غزل اسی بحر میں رکھی ہوئی ہے, بحر رمل میں. نقش فریادی ہے کس کی شوقی ہے تحریر کا, کاغذی ہے پیرہن ہر پیکرے تصویر کو. اور آخری شعر دیکھیے, بس کہ ہوں غالب اسیری میں بھی آتش زیر پا, منہ آتش دیدہ ہے ہلکا میری زنجیر کا. تشریح میں نہیں جاتے, ہاں کلاس روم بن جائے گا. لیکن بحر رمل میں ہی دیکھیے, میں جو کمپیریزن کرنا چاہ رہا ہوں ردھم کا, ایک عہد میں لکھی جانے والی شاعری پر ثقافتی اور ماحولیاتی اثرات کا, یہ اس کے ساتھ آپ کے اندر وجدان کا ردھم جڑا ہوا ہے. دیکھیے علامہ اقبال نے بانگ درا میں پہلی نظم لکھی ہے مالا, اے ہمالا اے فصیلے کشور ہندوستاں, چومتا ہے تیری پیشانی کو جھک کے آسماں. اب اس کی بھی بحر, اس کا بھی ردھم وہی ہے جو مرزا غالب کی دیوان کی پہلی غزل کا. اب بہت سے نمونے ایسے ملتے ہیں جو مشترک ہیں. اس کا مطلب یہ ہے
کہ ہمارے گرد و پیش کے حالات و واقعات کا ہمارے مزاج پر اثر ہوتا ہے، اور ہمارے مزاج کا اپ اینڈ ڈاؤنس، ہمارا آہنگ اس سے مربوط ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ ہر عہد میں رہنے والے لوگوں نے مخصوص بہور کا زیادہ استعمال کیا. اچھا اے آئی چونکہ جدید رجحانات کی ہم بات کریں تو اے آئی نے اس میں کیا رول پلے کیا؟ دیکھیے اے آئی کو اگر ہم بحیثیت ٹول استعمال کریں تو اٹ از ویری مچ بینیفیشیل فار دا ریسرچ اسکالرس، بٹ ایف وی جسٹ یوز اٹ فار کاپینگ دا مٹیریل، فار گیٹنگ دا ڈیٹا فرام انٹرنیٹ، تو اٹ ول بی ویری رانگ تھنگ. کیسے؟ دیکھیے اس وقت ہماری نئی نسل کی سمت متعین کرنے کی بہت ضرورت ہے. میں اسی لیے لکھتا رہتا ہوں، کالم بھی اور تحریریں بھی اور کلاس روم میں بھی بتاتا ہوں کہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس نے ڈیزائنر کی جگہ لے لی ہے. گرافکس میں بہت سے کام آپ اس سے لے لیتے ہیں، اپنی پکچرز کو، ویڈیوز کو بہت اچھا کر لیتے ہیں. اسی طریقے سے مثلا دیکھیے میں اس کو پرومپٹ دیتا ہوں کہ میری اس تحریر کو ڈاکٹر وزیر آغا کے اسلوب نگارش، رائٹنگ سٹائلز، ہر ادیب، شاعر، دانشور کا ایک مخصوص انداز تحریر ہوتا ہے، اس کا مخصوص الفاظ کا چناؤ ہوتا ہے. وہ اسلوب نگارش جو مخصوص بنتا ہے اس کے پیچھے اس کے عہد کے ثقافتی اثرات ہوتے ہیں جس ماحول میں بیٹھ کر وہ لکھ رہا ہے. تو میں اسے اے آئی اتنا انٹیلیجنٹ ہے، اسے ہم کہتے ہیں کہ ڈاکٹر وزیر آغا کا انداز جو ہے اسے اپنا کر لکھ دو اس تحریر کو، تو وہ چند سیکنڈ میں، 2-4 سیکنڈ میں فوراً اس اسٹینزا کو یا پیراگراف کو تبدیل کرتا ہے، اور پڑھنے والا کہتا ہے ہاں یار تو آغا صاحب کا ہے. آپ اسے کہتے ہیں کہ آغا یہ کیا ہے حسرت موہانی کے انداز میں لکھ دو، تو وہ فوراً کنورٹ کر دیتا ہے. آپ اسے کہتے ہیں کہ اس کا اسلوب جو ہے، اسٹائل جو بہت آسان فہم کر دو، اس میں مشکل الفاظ نکال کر تبدیل کر وہ کر دیتا ہے. ایک چیز میں ابھی تک اردو میں اور انگریزی میں اٹک رہا ہے کہ وہ جو پروسوڈی یا علم عروض ہے اس میں وہ مار کھار جاتا ہے اور وہ صحیح بہور میں، اوزان میں نہیں لکھ سکتا، لیکن آنے والے وقت میں یہ بہت آگے چلا جائے گا. اچھا اب ضرورت اس بات کی ہے کہ اب کیسے کنٹرول کیا جائے. میں آپ کو سچی بات بتاؤں، میں خود اردو ادب کا استاد ہوں، طالب علم بھی ہوں، کہ اس وقت ہر طالب علم کی کوشش ہے کہ وہ اے آئی کو پرومپٹ دے اور اپنا تھیسس لکھوا لے. یہ تباہ کن اثرات ہیں. ہماری سوچنے سمجھنے کی صلاحیت مفقود ہو جائے گی اگر ہم نے اس کو صرف ایز اے ٹول استعمال کرنے کی بجائے اس کو کہا کہ ہمیں پرووائڈ کرو مٹیریل، مواد دو. مواد تو دیکھیے وہ چند سیکنڈ میں پورے گوگل کا چکر لگا کر آ کر تو آپ کو مواد دے دے گا. آپ اسے کہتے ہیں پلیجرزم. ایک چیز اب تحقیق میں آتی ہے، ہائر ایجوکیشن کمیشن کے اصول و ضوابط ہیں کہ نقالی سے، سرقے سے بچا جائے. کہ آپ نے کسی کا ٹاپک لے لیا یا کسی کا، دیکھیے ہمارے ہاں ابھی ہم بہت پیچھے ہیں ویسٹ سے. نقالی یا چوری صرف یہ نہیں ہے کہ آپ نے ایک چیپٹر اٹھایا اور اپنے نام سے شائع کر دیا، ایک آرٹیکل اٹھایا اور اپنے نام سے شائع کر دیا. نقالی اور چوری ریسرچ ورک میں خاص طور پہ ادبی تحقیق و تنقید میں تخیل کی بھی ہے، اچھا پروفیسر تھاٹ کی بھی چوری ہے. کیونکہ ہمیں بریک کی جانب بڑھنے میں چاہوں گی کہ آپ ہمارے آج کے نوجوان نسل جو ریسرچ کرنا چاہ رہے ہیں، جو پی ایچ ڈی کر رہے ہیں، ان کے لیے کوئی ایک اصول تحقیق، ایک اچھی تحقیق کے لیے کوئی پیغام آپ بتا دیجیے. جی پیغام نئی نسل کے میں یہی بتانا چاہوں گا کہ تحقیق کے لیے سب سے بنیادی عنصر ہے دیانت داری. اگر دیانت داری سے کام کریں گے اور دوسروں کے تخیلات کو اور پہلے سے کیے ہوئے کام کو بغیر حوالے کے شامل نہیں کریں گے تو آپ کامیاب ہوں گے. اگر آپ کسی کا اقتباس لیتے ہیں ریسرچ میں، کسی کا تخیل اٹھاتے ہیں تو اس کا باقاعدہ ریفرنس دے کہ فلاں نے یہ کہا تھا اور یہ ہمارا کام ہے. ٹھیک ہو گیا، بہت شکریہ پروفیسر ڈاکٹر عارف فرحات صاحب. ناظرین اوبیسلی جب ہم ریسرچ کی بات کر رہے ہیں، تحقیق کی بات کریں تو نئے رجحانات آ چکے ہیں، ان کو فالو کریں، خود ریسرچ کریں. چیزیں موجود ہیں، آسان ہو گیا. اب آپ کو دور دراز لائبریریز میں نہیں جانا پڑے گا، آپ ڈیجیٹل لائبریریز کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں. آج کا اگلا ٹاپک بڑا ہی اہم ہے ہمارا، جس پہ ہم بات کرنے جا رہے ہیں کب خاموش رہنا چاہیے. اور کہتے ہیں خاموشی کی جب بات کی جائے تو کہا جاتا ہے کہ خاموشی بھی ایک بہت بڑا جواب ہے. دیکھیں ناظرین، کبھی کبھی ہم یہ بہت بولنے لگ جاتے ہیں، ہمیں کہیں کسی کو جواب دینا ہو تو پتہ نہیں کہاں سے باتیں ہم نکال لیتے ہیں. لیکن یہ بھی ہم نے سنا ہے اپنے بڑے بزرگوں سے کہ الفاظ جو ہیں وہ ہر جو مسئلہ ہے اس کا حل نہیں ہوتا. کبھی کبھی جو خاموشی ہے نا وہ بہت کچھ کہہ جاتی ہے، بہت بڑے بڑے جواب جو ہے نا وہ خاموشی دے دیتی ہے. زندگی میں بہت سارے ایسے اوبیسلی موقع آتے ہیں جہاں ہمیں جواب دینا ہوتا ہے، بحث کرنا، آرگیو کرنا پڑ جاتا ہے، وضاحت پیش کرنے پڑ جاتی ہے، لیکن ہر وقت یہ چیزیں ضروری
نہیں ہوتی ہیں. کبھی خاموش رہنا, سمجھداری سے کام لینا, صبر کر لینا, برداشت کر لینا, خودداری کی علامت جو ہے نا یہ چیزیں بن جاتی ہیں. تو انہی کو ہم سمجھیں گے کہ سوال دیکھیں آخر یہ کہ آخر خاموشی بہتر کب ہے. یہ نہ ہو کہ جہاں ہمیں بولنا چاہیے وہاں پہ ہم خاموش ہیں, اور جہاں ہمیں نہیں بولنا چاہیے وہاں پہ ہم جو ہے نا وہ بس دھڑا دھڑ بحث ہم نے کی ہوئی ہے. تو نفسیاتی طور پہ بھی ہم اس کو دیکھیں گے کہ اس کا ہمارے نفسیات کے ساتھ کیا تعلق ہے, ہمارے رشتوں میں یہ خاموشی کیا سکون پیدا کر سکتی ہے یا فاصلے بڑھا سکتی ہے, اور اس کے ساتھ ایک خاموشی اور سائلنٹ ٹریٹمنٹ دونوں میں ڈفرنس کو بھی سمجھنے کی ہم کوشش کریں گے. اس پہ ڈسکشن کے لیے ہماری مہمان ہمیں زوم پہ جوائن کر چکی ہیں, کلینکل سائیکالوجسٹ ہیں زوبیہ صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم زوبیہ, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. زوبیہ بتائیے گا, بینگ اے سائیکالوجسٹ کیا سمجھتی ہیں, کیا واقعی خاموشی ایک بہت بڑا جواب ہے, اور بینگ اے سائیکالوجسٹ آپ اس کو کیسے دیکھتی ہیں, آپ کی نظر میں خاموشی کیا ہے؟ وعلیکم السلام مہویش, میں بالکل ٹھیک ٹھاک, اینڈ تھینک یو سو مچ فار انوائٹنگ می کہ ہم اس بہت امپورٹنٹ ٹاپک کے اوپر بات کر سکیں, کیونکہ یہ ٹاپک ایسا ہے جس کو شاید ڈسکس بہت زیادہ کیا جاتا ہے لیکن اس کے اوپر بات بہت کم کی جاتی ہے. دیکھیں ہم تو نے آج ابھی رکھا بات کرنے کے لیے کہ ہم اس پہ ضرور بات کریں گے. ایسا ہی ہے, ایسا ہی ہے. تو اب خاموشی کے حوالے سے میں بات کروں گی کہ دیکھیں خاموش رہنا سم ٹائمز اٹس اے ویری گڈ جسچر جو کہ دیا جاتا ہے, لیکن ابھی آپ نے بات کی نا کہ سائلنٹ جو ٹریٹمنٹ ہے ان دونوں میں بہت فرق ہے, بہت زیادہ فرق ہے. اب ہم سب سے پہلے نفسیاتی, کیونکہ پہلو اس کے ساتھ اٹیچ ہے تو ہم نفسیاتی طریقے سے ہی میں اس کو آپ کو ایکسپلین کروں گی کہ دیکھیں خاموش رہنے کے پیچھے ہم نے جذبات کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ اس کے پیچھے جو جذبہ ہے, اس کے پیچھے جو ایموشن ہے وہ کیا ہے پیچھے. اب جیسے ہم ایموشنز کی یا جذبات کی بات کرتے ہیں تو اس کے اندر نیگیٹو ایموشنز, کیونکہ خاموشی کے ساتھ سم ہاؤ نیگیٹو ایموشن زیادہ اٹیچ ہوتے ہیں. تو اگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ سامنے جو سچویشن ہے اس میں غصے والی سچویشن ہے تو وہاں پہ اگر آپ خاموش رہ رہے ہیں وہ تو ایک بہت اچھا آپ کا ایک کوپنگ میکینزم ہے کہ آپ نے کوپ کر لیا ہے. لیکن جہاں پہ کہیں ایسی ڈسکشن ہو رہی ہے وہاں پہ آپ خاموش ہو گئے ہیں جہاں پہ آپ کو پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے, تو وہ اوبویسلی وہ جو آپ کا ایک میکینزم آپ نے اڈاپٹ کیا ہے وہ گڈ نہیں ہے. تو یہاں پہ انالیسس کرنا از ویری امپورٹنٹ کہ آپ اینالائز کیا کرتے ہیں, اور اینالائز کر کے جو آپ اپنے لیے وے آپٹ کر رہے ہیں اس کا کانسیکوینس کیا ہوگا, یہ بہت میٹر کرتا ہے. تو الفاظ کا چناؤ اور بہترین چناؤ بہت ضروری ہے, بجائے اس کے کہ آپ خاموش ہو جائیں جہاں پہ ضرورت ہے بولنے کی. تو میں کہوں گی کہ دونوں ویز ہیں جن کو آپٹ کرنا چاہیے, لیکن اس کو اینالائز کرنا بہت ضروری ہے کہ کہاں بولنا ہے اور کہاں خاموش رہنا ہے. اچھا, نارملی ہم جو دیکھتے ہیں کہ ہر سوال پہ کوئی آپ پہ الزام لگا رہا ہے, تنقید کر رہا ہے, کرٹیسائز کوئی بھی, کیونکہ آج کل جو سچویشن ہے نارملی بات کرنے بیٹھیں ایسے ہی کسی ٹاپک کو لے کے ایک بحث چھڑ جائے تو اس پہ ہر چیز کا جواب جو نا ہم ہر فن مولا بن جاتے ہیں کہ میرے پاس ہر سوال کا جو ہے وہ جواب ہے. تو ہر سوال کا جواب یا ہر آرگیو میں جو ہے وہ انوالو ہو جانا, ہر چیز کے بارے میں ایکسپلینیشن دینا شروع کر دینا, کیا یہ ضروری ہے؟ دیکھیے یہاں پہ میں ایک بہت امپورٹنٹ بات کروں گی کہ یوزلی یہ چیز کہی جاتی ہے کہ دا مور آف ورڈس دا مور اکاؤنٹیبل یو آر. جتنا آپ زیادہ الفاظ کا استعمال کریں گے آپ کو اتنا ہی اپنے آپ کو جسٹیفائی کرنا ہے, آپ اتنے اکاؤنٹیبلٹی کا شکار ہوں گے. تو یہ اگین وہی بات کہ یہ اپنے آپ کو ماسٹر سمجھ لینا کہ یس I have all the answers, یا میں جسٹیفائی کر سکتا ہوں. میرے خیال سے یہ سراسر اپنے اوپر جو ہے نا آپ اپنے آپ کو ڈومینیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے. لیکن اس کا کانسیکوینس اینڈ پہ یہی ہوتا ہے کہ آپ اینڈ آف دا ڈے اس کنورسیشن کو بہت بری طریقے سے وائنڈ اپ کرتے ہیں. یہاں پہ میں ایک بات ضرور کہوں گی کہ دیکھیں جب آپ ڈسکس کر رہے ہیں, جب آپ ہر چیز کے اندر ٹانگ اڑا رہے ہیں, تو ایک چیز کا لازمی خیال رکھیں کہ نیور ریسپانس, آپ کبھی بھی کرٹیسزم کے اوپر رسپونڈ نہیں کریں. ہم کیا کہتے ہیں, ہم یہ نہیں دیکھتے کہ وہ بات کیا ہے, ہم یہ نہیں دیکھتے کہ وہ کرٹیسزم ہو رہا ہے یا پھر ڈسکشن ہو رہی ہے. ہم یہ سوچے سمجھے بغیر ایکسپلینیشنز پہ چلے جاتے ہیں اور جسٹیفائی کرتے ہیں. میں اس چیز کی اوپر بات کرتی ہوں کہ دیکھیں جسٹیفائی کرنا اپنے آپ کو ضروری ہوتا ہے, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ وہ کرٹیسزم ہے یا وہ کنسٹرکٹیو کی بات ہو رہی ہے. تو یہ بہت میٹر کرتا ہے. یس. اچھا, سم ٹائم یہ بھی ہم سنتے ہیں کہ اگر ہم مسلسل خاموش رہتے ہیں, لوگوں کو جواب نہیں دیتے, کچھ مطلب کسی بھی بات کا, کسی بھی سوال کا, کوئی کچھ بھی کر رہا ہے, کچھ بھی کہہ رہا ہے, ہم ان کو نہیں جواب دیتے, مطلب بالکل خاموش رہتے ہیں, تو کیا وہ اندر ہی اندر غصہ, دکھ یا ایک فرسٹریشن کو بھی بڑھا سکتا ہے؟
बिल्कुल ऐसा ही है। देखें अब ये पहले इस चीज को चूज करना ना कि खामोशी किस एंड से हो रही है, क्या आपके एंड से हो रही है या सामने वाले जो आपके सामने में वो पार्टनर भी हो सकता है, एनी अदर पर्सन जो भी सामने है उस एंड से हो रही है। जैसे अगर तो खामोशी आपकी तरफ से है तो ऑब्वियसली आपने ये चूज किया होगा कि मुझे क्यों खामोश रहना है, किस वजह यस। से रहना है। या तो बहस स्टार्ट होनी है, या बहस के अंदर आप जाना नहीं चाह रहे, या आपको पता है कि मैं अगर बात कर भी लूं, मैं डिस्कस भी कर लूं, मैं अपना ओपिनियन रख भी लूं, तो इसका कोई एंड रिजल्ट नहीं लगेगा। अब देखिए, पॉजिटिव जो क्रिटिसिज्म होता है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, वो भी आप कर सकते हैं, लेकिन आपको ये पता हो कि सामने वाला बंदा कैसा है, सामने वाले बंदे के साथ मैं डिस्कशन जो कर रही हूँ उसकी इनसाइट कितनी है, या उसको मैं एजुकेट कितना कर सकती हूँ, तो फिर आप अपनी बात को कंटिन्यू कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको ये चीज है कि सामने वाले बंदे को आप नहीं समझा सकते, आप जितनी भी एक्सप्लेनेशन दे दें, आप जी। लाइक इट विल गेट रून द कन्वर्सेशन, तो वहां पे फिर ऑब्वियसली इट्स बेटर कि नॉट टू रिस्पॉन्ड देन। ओके, रिश्तों की बात की जाए तो उसमें खामोश रहना, या ख़ासकर अगर मैं मियाँ बीवी ये जो रिश्ते हैं, जो ताल्लुकात, उनकी बात करूँ, ख़ासकर नाराज़गी की सूरत में खामोश रहना बेहतर होता है या फ़ौरी मसले का हल निकाला जाए? क्योंकि सम टाइम ये भी होता है कि अगर नाराज़गी है तो दोनों जो है वो खामोश हो जाएंगे, एक दूसरे से बात नहीं करेंगे या चीज़ों को क्लियर करने की कोशिश नहीं करेंगे। तो ज़रा इस हवाले से भी बताइए। देखिए महविश, यहाँ पे ना मैं ये बात करूंगी कि जो हस्बैंड वाइफ का रिलेशनशिप होता है इट्स अ वेरी क्लोजेस्ट रिलेशन इन इटसेल्फ, लेकिन यहाँ पे मैं एक और बात भी करती हूँ कि एट द टाइम इट्स वेरी सेंसिटिव एज वेल। और भी आपके बहुत रिलेशनशिप होते हैं, बट व्हेन इट कम्स टू हस्बैंड एंड वाइफ तो जी। वहाँ पे ये चीज ऑब्वियसली बहुत एक मैटर करती है। अब यहाँ पे जब आपकी एक कन्वर्सेशन हो रही है और आपको लग रहा है कि वो कन्वर्सेशन बैकलैश के ऊपर चली गई है, या वो कन्वर्सेशन यस। आप समझ लेंगे लड़ाई झगड़े के अंदर चली गई है, तो वहां पे डेफिनेटली मैंने जैसे पीछे बात की ना कि जज्बात का ताल्लुक आपकी खामोशी के साथ बहुत ज्यादा जुड़ा हुआ होता है। हाँ। और जो जज्बे, देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ इमोशंस, तो लेकिन जब हम खामोशी की बात करते हैं तो उसके साथ नेगेटिव इमोशंस अटैच हैं, अच्छा। जिसके अंदर एंगर भी हो सकती अच्छा, है, ये इरिटेबिलिटी एक भी हो ये सकती चीज़ भी ऐड कीजिएगा, अगर इसी रिश्तों की बात कर लें या ओवरऑल हम इसको जो है वो ऐड कर लें। अगर हम है। जवाब देते हैं, एक्सप्लेन करते हैं, तो हमें कहा जाता है बड़े बदजुबान है, बड़ा ये तो बद इखलाक है, इसको तो तमीज़ नहीं है, मुंह फट है, और इस तरह की चीज़ें होती हैं। अगर खामोश हो हम्म। जाते हैं, जवाब नहीं देते, तो कहा जाता है ये तो बड़ा घमंडी है, इसमें तो बड़ी अकड़ है, ये तो बड़ा एटीट्यूड वाला है, ये वाली। मतलब रिश्तों की या ओवरऑल मैं बात कर लूँ, ये दोनों चीज़ें हमें आप देखने को मिलती हैं। यस, यू आर वेरी राइट, यू आर वेरी राइट कि देखिए ये तो है कि अगर आप बहुत ज्यादा बात कर रहे हैं, बहुत ज्यादा आप आउटस्पोकन हो रहे हैं, तो दे विल हाँ। से कि शी इज वेरी ब्लंट, यस। इसको तो तमीज भी नहीं है। हाँ। यू आर वेरी राइट इन इट, लेकिन यहाँ पे अगेन ये मैटर करता है कि आपके अल्फाज का चुनाव कैसा है। देखिए, अल्फाज का चुनाव जो होना है वो बहुत मैटर करता है। फिर मैं दूसरी ये कि आप जो सिचुएशन है, जो सिचुएशन में बैठे हुए हैं, उस सिचुएशन को थोड़ा एनालाइज करें कि क्या वो सीरियस टॉक वहां पे हो रही है, क्या वहां पे ह्यूमरस टॉक हो सकती है। देखिए, सिचुएशन बहुत मैटर करती है ना, कि अगर आप अपने कुछ प्रोफेशनल्स के साथ बैठे हुए हैं तो वहां पे जो आप टॉक करेंगे, वहां पे जो आप बातचीत करेंगे, वहां पे आप बहुत फूंक फूंक के अपने अल्फाज का चुनाव करेंगे। बट वेन आप जब आप फैमिली के साथ किसी सेटिंग में बैठे हुए हैं, फ्रेंड्स के साथ किसी सेटिंग में बैठे हुए हैं, वहां पे शायद आप गौर फिक्र नहीं करेंगे कि आपकी जुबान से क्या अल्फाज अदा हो रहे हैं। आपको पता है कि यहाँ पे शायद मैं अकाउंटेबल नहीं हूँ, मैं जवाबदेह नहीं हूँ अपनी चीजों का। तो ये जरूर मैटर करता है कि आपकी सिचुएशन कैसी है और आप अल्फाज का चुनाव कैसा कर रहे हैं। व्हेन इट्स अ सीरियस टॉक तो डेफिनेटली आपके अल्फाज का चुनाव बहुत मैटर करेगा। अब देखिए, अगर तो कन्वर्सेशन हीट अप हो रही है और एंगर में कन्वर्ट हो रही है, लड़ाई झगड़े में कन्वर्ट हो रही है, वहां हाँ। पे जो बेस्ट वे ऑप्ट होता है वो यही आप ऑप्ट होता है कि आप थोड़ा खामोश हो जाएं। क्योंकि जब आप खामोश होंगे लेकिन आपका दिमाग तो चल रहा है वहां पर, यस। आप उस चीज को दोबारा जब सोचेंगे, आप उस चीज को जब दोबारा एनालाइज करेंगे, तो आपको बेहतर पता होगा कि अब मुझे रिएक्शन क्या देना है। देखिए, जबान से जो आप अल्फाज अदा कर देते हैं, नॉर्मली आपने शुरू से सुना कि जो जबान से निकल गया वो वापस नहीं आ सकता, वो आपने बोल दिया, देन यू हैव जाहिर टू बात है। जस्टिफाई इट, आप उसके अकाउंटेबल हैं हाँ। जो आपने बोला है। तो ये आपको जो एकदम से खामोशी है, अगर हीटिंग कन्वर्सेशन चल रही है, तो वो वहां पे आपके सेल्फ एनालिसिस को बहुत बेहतरीन बना देती है। तो शायद जो आप अल्फाज का चुनाव करते हैं वो बहुत बेहतरीन करते हैं। लेकिन अगर आप वहां पे रिएक्टिव हो जाते हैं, अगर तो आपको आप देखेंगे कि काफी दफा आपने ये सुना होगा कि कन्वर्सेशन के अंदर जब लोग बैठे हुए होते हैं, जी। हीटिंग मोमेंट्स, हीटिंग टॉक हो जाती है, अच्छा, बाद में दे विल ज़ुबैया, चूंकि अपोलोजाइज, हमें ब्रेक की बाद में जानिब दे बढ़ना है, विल। ज़ुबैया हमें ब्रेक लेनी, तो मैं चाहूँगी कि आप हमारे नाज़रीन को कोई एक पैगाम दें, उन्हें थोड़ा इस हवाले से, क्योंकि गेस्ट की बात वो ज़्यादा जो है वो समझते हैं कि खामोशी, क्योंकि समटाइम लोग समझते हैं कि खामोश रहता हूँ तो मैं कमज़ोर हूँ, ये मेरी कमज़ोरी है। तो ज़रा उनको बताएं कि खामोशी कमज़ोरी नहीं है, बल्कि नहीं, एक बहुत बड़ी ताकत है। मैं तो इस हवाले से पैगाम आपका।
बिल्कुल, यहाँ पे मैं यही सबसे इम्पोर्टेंट पैगाम दूंगी कि खामोश रहना इज योर बेस्टेस्ट टूल एवर। क्योंकि वहां पे जब आप खामोश होते हैं तो आप बेहतर तरीके से एनालाइज कर लेंगे सिचुएशन को और ऑब्जर्व कर लेंगे, और आपको बेहतर तरीके से पता होगा कि अब आगे आपने रिस्पॉन्ड कैसे करना है। हाँ, मैं यहाँ पे ये जरूर करूंगी कि जहां पे भी क्रिटिसिज्म हो, इट्स बेटर कि आप खामोश रहें बजाय इसके कि आप उसके अंदर अपने आप को रिस्पॉन्ड करें और फिर अकाउंटेबल हो। तो जी बेहतर ये है कि अल्फाज के चुनाव सोच समझ के करें, वो बोलें जो मीनिंगफुल हो, और जो मीनिंगफुल होगा उसकी फिर वर्थ भी होगी, और ठीक हो गया। ऑटोमेटिकली बहुत वो सारा शुक्रिया आपकी ज़ुबिया, पर्सनैलिटी के बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच नाज़रीन। ऑब्वियसली ये हमें हमारे टीचर्स भी सिखाते हैं बचपन से। आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का अगला टॉपिक हमारा बड़ा ही अहम है। टॉपिक बताने से पहले क्यों ना आपके साथ एक और इंटरेस्टिंग स्टोरी जो है वो शेयर कर ली जाए, और ये पुरानी और नायाब किताबों की जो बढ़ती हुई मांग है उस हवाले से है, और एआई से उसका क्या ताल्लुक़ है, इस पे हम ज़रा बताते हैं डिटेल में इस स्टोरी में क्या है। नाज़रीन देखें, सोचने की बात है कि एक किताबों की दुकान जहाँ पे हम देखते हैं कि कई बरसों से शेल्फ पर किताबें मौजूद हैं। कुछ किताबें तो ऐसी हैं जिन्हें तकरीबन 20 साल से किसी ने ख़रीदा ही नहीं, लेकिन अचानक हालात बदल जाते हैं। सैकड़ों बल्कि हज़ारों पुरानी किताबों के बड़े बड़े ऑर्डर्स आने लगते हैं, और कुतुब फरोश हैरान रह जाते हैं कि आखिर ये किताबें कौन ख़रीद रहा है। बरतानिया के एक कुतुब फरोश के मुताबिक एक कैनेडियन कंपनी ने एक ही बार इतनी किताबें खरीद ली जितनी वो आम तौर पर पूरे एक हफ्ते में फ़रोख्त करता था। दुनिया के दिगर किताब फरोश भी ऐसे गैर मामूली ऑर्डर्स की इत्तला दे रहे हैं, लेकिन असल सवाल ये है कि किताबें जा कहाँ रही हैं। शुबा जो है वो ये पाया जा रहा है कि इन्हें आम जो सारिफीन है उनके लिए नहीं, बल्कि जो मस्नूई ज़हानत की तरबियत है उसके लिए ख़रीदो फ़रोख्त जो है वो की जा रही है। एआई कंपनियों के लिए किताबें कीमती तरबियती मवाद हैं, जबकि मुसन्निफ़ीन का सवाल है कि इनकी इजाज़त के बगैर इनकी किताबें मशीनों को सिखाने के लिए कैसे इस्तेमाल की जा सकती हैं। यूँ पुरानी किताबों की मांग जो है नाज़रीन वो दोबारा बढ़ रही है, मगर शायद इनके नए जो पढ़ने वाले हैं वो इंसान नहीं, बल्कि वी कैन से कि वो मशीनें जो हैं वो हो रही हैं। तो ये एक वाकई इंटरेस्टिंग चीज़ है कि वो किताबें जिन्हें सालों साल कोई नहीं पूछ रहा था, जो पुरानी किताबें हो चुकी, एकदम से हमने देखा है कि मार्केट के अंदर उनकी डिमांड बढ़ गई। और ये बड़े इंटरेस्टिंग पॉइंट सामने आया कि किताबें इंसान जो हैं वो पढ़ने के लिए नहीं खरीद ले, बल्कि जो मशीनें हैं, जो एआई, जो टेक्नोलॉजी का हम जिक्र कर रहे हैं, ये उसके लिए ख़रीदी जा रही। जैसे हम एआई टूल का यूज़ करते हैं, जैसे चैट जीपीटी का हम यूज़ करते हैं। हम कोई भी उससे सवाल, कोई भी चीज़ पूछते हैं, कोई भी उससे डेटा हम हासिल करना चाहते हैं, हम उसको कमांड देते हैं तो वो हमारे सामने बेशुमार चीज़ें रख देती है। तो वो कहाँ से आती है? ऑब्वियसली कहीं ना कहीं तो उसके अंदर ये चीज़ें फीड की जा रही है। तो इट मीन कि अब मशीनों को पढ़ाया जा रहा है, अब ये सारा डेटा उनमें फीड किया जा रहा है कि अगर कोई आपसे किसी किताब के मुतालिक पूछता है, कोई रेफरेंस आपसे मांगता है, किसी भी राइटर्स के हवाले से किसी भी शायर की बात की जाए, तो फिल फॉर वो मशीनें जो हैं वो हमें बता सके अपना डेटा जो है वो सर्च करके। तो अब ये बात हो गई कि पहले इंसान पढ़ते थे, किताबें लेते थे, अब मशीनें जो है उनके लिए किताबें खरीदना जो है वो शुरू कर दी। तो ये वाकई एक इंटरेस्टिंग चीज़ है कि अब मशीनें भी पढ़ने लगी, यानी कि मशीनें भी बड़ी इंटेलिजेंट होंगी। वेल, टॉपिक की तरफ आते हैं नाज़रीन। आज का जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है हेल्थ के हवाले से हम बात करने जा रहे हैं। और आज तो वर्ल्ड मॉस्कीटो डे भी मनाया जा रहा है, यानी मच्छरों का आलमी दिन है। और आजकल तो जो मौसमी सूरत हाल है, बारिशों का मौसम है, इसमें तो वैसे ही ये मच्छर जो है दोस्त बन के आपके राइट लेफ्ट घूम फिर रहे होते हैं। और यकीनन अच्छे दोस्त ये बिल्कुल नहीं, आप इनको कह सकते। और इस दिन को मनाने का मकसद भी यही है कि मच्छरों से जो फैलने वाली नाज़रीन बीमारियां हैं उस हवाले से ख़ुसूसन हम देखते हैं, ये जो डेंगू, मलेरिया है, ये चिकनगुनिया है, इससे बचाव के लिए जो है वो कैसे एहतियात कर सकते हैं, एहतियाती तदाबीर क्या है, कैसे जो है वो क्या अलामात हो सकती हैं, आइडेंटिफाई किया जा सकता है कि अगर आपको फ़ीवर हो रहा है, बॉडी में क्या चेंजिंग्स आ रही हैं, तो आप किस बीमारी में मुब्तला है मच्छरों की वजह से। तो इसी पे आज हम बात करेंगे कि एक छोटा सा कीड़ा, मतलब ऐसा बात सम टाइम तो हमें नज़र भी नहीं आता, वो कीड़ा आपको इतनी बड़ी बड़ी बीमारियों में कैसे मुब्तला कर सकता है। और देखिए, इसको नज़रअंदाज आपने बिल्कुल नहीं करना, क्योंकि देखिए जो मच्छर है ना, दुनिया के ख़तरनाक तरीन बीमारियों में मैं कहूँ तो ये उसके फैलाव का सबब बनता है। यानी कि आप मलेरिया की बात करें, आप डेंगू की बात करें,
آپ کی جان تک جو ہے یہ مچھر جو ہے وہ لے سکتا ہے. تو بر وقت تشخیص جو ہے وہ بڑی ضروری ہے. تو آئے ذرا اس پہ ڈیٹیل میں بات کر لیتے ہیں. ڈاکٹر سجاد صاحب آج ہمارے ساتھ کال پہ ہیں کیونکہ وہ کسی یہ جو صورتحال ہے کہیں نہ کہیں تعمیراتی کام چل رہا ہے, بارشیں ہیں, روڈ سٹک ہے, تو وہ بھی ٹریفک میں پھنسے ہوئے ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آج آپ اسٹوڈیو میں نہیں ہیں, کال پہ ہمارے ساتھ ہیں. ہم آپ سمجھ سکتے ہیں یہ جو جس تکلیف سے اس وقت آپ گزر رہے ہیں. کچھ ٹائم پہلے پروگرام شروع ہونے سے پہلے ہم بھی یہ مشکلات جو ہے وہ برداشت کر کے فیس کر کے یہاں بیٹھے ہیں. بتائیے گا کہ آج ورلڈ جو ہے ماسکیٹو ڈے بھی ہے, مچھروں کا بھی عالمی دن ہم منا رہے ہیں. اس حوالے سے اوبیسلی اویئرنیس کا, آگاہی کا یہ دن جو ہے وہ عمومی منایا جاتا ہے. عوامی صحت کے حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس دن کو منانے کے مقصد کو پورا کیا جا رہا ہے؟ جی بالکل, میں بھی بہت شکریہ. سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ جب بھی کوئی ترقیاتی کام ہو پہلے اس کو آلٹرنیٹ سوچنا چاہیے, تھنک ٹینک بیٹھنے چاہیے. ایک تو دل بھی سڑ رہا ہے, پیٹرول بھی سڑ رہا ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ لوگوں کے لیے کوئی سستا پیٹرول نہیں ہے کہ آپ کو گھنٹوں اسٹک ہو جائیں اور آپ کی گاڑی بھی اسٹارٹ رہے. بڑی مصیبت ہے لوگوں کو. اس کے اوپر گورنمنٹ کو بالکل سوچنا چاہیے. تو اس لیے کہ اسٹرک ہوئی ہوئی ہے, بہت برا حال ہے. ہاسپٹل کے پاس ٹریفک جیم ہے, ایمبولینس پیچھے پھنسی ہوئی ہیں. لوگوں میں اتنی اویئرنیس نہیں ہے کہ ان کو جگہ دینی ہے, تو بہت ہی پرابلم ہے. ایک چھوٹا سا مچھر جو ہے وہ بہت سارے لوگوں کے لیے ہلاکت کا باعث بنتا ہے. اور مچھر کے کاٹنے سے پورے سال میں تقریباً 7.5 لاکھ لوگ جو ہے وہ ہلاک ہو جاتے ہیں. دنیا میں 1 ملین لوگ جو ہے وہ اس کی وجہ سے مر جاتے ہیں. آپ سب ایک چیز اور بتائیے گا کہ ہم جو سنتے ہیں, آپ بھی جو ہمیں گائیڈ کرتے ہیں کہ یہ جو پانی کھڑا رہتا ہے وہاں سے یہ مچھروں کے جو ہے نا وہ یہ سلسلہ شروع ہو جاتا ہے, مچھروں کی پیدائشیں وہاں سے ہوتی ہے. آپ دیکھیں, آپ جس جگہ سے آپ گزر رہے ہیں وہیں پہ ہاسپٹل ہے, اور وہیں پہ جو یہ جو کام چل رہا ہے یہ روڈ بننے کا, اور اس وقت آپ وہ آئی ڈونٹ نو کہ آپ نے وہ جو تالاب وہاں پہ ہے روڈ پہ بنا ہوا ہے آپ نے اس کو کراس کیا یا نہیں کیا. تو وہاں پہ جو مسلسل وہ پانی کھڑا ہوا ہے, رائٹ لیفٹ کھڑا ہوا ہے, وہاں پہ روڈ پہ وہ پانی جب ہے اور ساتھ ہی ہاسپٹل ہے. تو کیا وہاں سے کیا مچھر جو ہے پیدا ہو کے وہ جو مریض صحت یاب ہونے کے لیے آئے ہوئے کیا وہ مزید بیمار نہیں ہوں گے؟ جی بالکل, میں بھی آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ جو پانی کھڑا ہوتا ہے اس میں اینوفلیز جو عام مچھر ہے, کالا مچھر ہے, وہ ملیریا کا باعث بنتا ہے. اور ایک دم ملیریا نہیں ہوتا, اس میں ہفتہ 10 دن 2 ہفتے بھی لگ جاتے ہیں. مچھر کاٹ جاتا ہے اس کے بعد ملیریا ہوتا ہے. بعض دفعہ ڈاکٹر کے پاس لوگ جاتے ہیں تو کہتے ہیں رات کو شاید مچھر نے کاٹ لیا ملیریا. اس کے پیچھے 2 ہفتے بھی ہو سکتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ فوری طور پہ ہو جاتا ہے آپ کو. اور یہ ہے کہ پاس آپ دیکھیں کہ اس کے آپ قریب ہی آپ کے ہاسپٹلز ہیں, اور صفائی ستھرائی کا کوئی انتظام نہیں ہے. کچرا بھی ماشاءاللہ اسلام آباد میں بہت زیادہ ہے. تو آپ دیکھیں کہ چھڑکاؤ والی فلمیں نہیں آتی, پہلے گھروں میں یہ آ جاتے تھے اور چھڑکاؤ کرتے تھے. اس سے بھی بہت زیادہ جو ہے یہ ملیریا جو ہے وہ ختم ہو گیا تھا. جی بالکل, ڈینگی بھی اس موسم. اچھا, یہ جو ہم دیکھتے ہیں مچھروں سے جو پھیلنے والی عموماً جو بیماریاں ہم سنتے ہیں جس میں ملیریا کا ذکر ہمیں ملتا ہے, ڈینگی کا ملتا ہے, چکن گنیا کا ہمیں جو ہے وہ ذکر ملتا ہے, ان تینوں میں بنیادی فرق کیا ہے؟ جی بالکل, آپ یہ دیکھیں کہ ملیریا میں شفٹنگ 102, 103, 104 تک فیور جا سکتا ہے. دانت بجنا شروع ہو جاتے ہیں. مطلب آپ 3-4 کمبل بھی لے لیں تو آپ کو سردی بہت زیادہ ہو رہی ہوتی ہے. بہت, کیونکہ جس جگہ ڈاکٹر صاحب موجود ہیں وہاں پہ سگنل کا بھی ایشو. اب دیکھیں یہاں پہ ناظرین, یہ ٹاپک سے ہٹ کے اگر ذرا میں بات کروں, جو اس وقت سچویشن ہے جہاں پہ ہمارے گیسٹ جو ہیں وہ سٹک ہیں, انتظامیہ کا آئی تھنک کوئی اس میں ان کو کوئی پریشانی نہیں ہے کہ پچھلے 4 سے 5 مہینے میں یہ کنسٹرکشن, یہ جو روڈ کی تعمیراتی کام کا سلسلہ جاری ہے, ان کو کوئی اس چیز سے پرواہ نہیں ہے کہ ڈیلی سینکڑوں کی تعداد میں یہاں سے لوگ گاڑیاں جو ہیں وہ گزرتی ہیں. کتنی پریشانی, کتنی مشکلات ہو سکتی ہیں. کسی کو ایون ایمبولینس کا ڈاکٹر صاحب ذکر کر رہے تھے, اگر وہ سٹک ہو جائے, جیسے میں نے بھی انٹرو میں بات کی تھی, خدا نخواستہ اگر کسی کو کوئی مسئلہ کوئی مسائل ہو جائے تو اس روڈ سے ایمبولینس کا ٹائملی نکلنا پاسبل ہی نہیں ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ یہاں پہ جو بھی ریلیونٹ ادارے ہیں ان کو فی الفور اس ٹھیکیدار کو پکڑنا چاہیے کہ بھائی 5 مہینے ہونے کو ہے, آپ سے ایک یہ انڈر پاس جو ہے یہ آپ سے اوپن نہیں ہو پا رہا. کام کیا رہ گیا, صرف اور صرف آئی تھنک کارپیٹ کا کام رہ گیا کہ آپ نے روڈ کارپیٹ کرنی ہے, دیٹس اٹ. لیکن لوگوں کو ڈیلی بیسس پہ ذلیل کرنا. پیٹرول کی قیمت دیکھیں کہ وہ کس قدر جو ہے وہ
बढ़ गई है, कम इवन जो आपका 500-600 तक भी पेट्रोल गया है, ये रोड जो है वो बन रही थी। यानी उसको देखते हुए भी जो काम की रफ्तार है उसको नहीं बढ़ाया गया। और अब जो बारिशों का सिलसिला जारी है तो उसका कोई ऑल्टरनेट नहीं है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो कोई ऐसी मज़ीद कोई ऐसे ऑल्टरनेट रास्ते जो है वो उनको खोल दिया जाए। इवन जो बना रहे हैं जहाँ पे अगर अभी तक कारपेट नहीं हुआ तो फ़िलहाल तो उसको खोल दे ताकि लोगों की आमदरफ्त का सिलसिला तो वहाँ से जारी हो जाए, क्योंकि पानी वहाँ पे स्टक है, गाड़ियाँ वहाँ से निकल नहीं पा रही, फिर सिग्नल्स का इशू है। यानी कि शायद हमारे लोगों को तकलीफ़ में दे के ये जो ओहदेदारान बैठे हुए हैं, ये जो ठेकेदार बैठे हुए हैं जिनको ये ठेके दे दिए जाते हैं, उनको अच्छा लगता है कि लोग जो है वो जलील हो रहे हैं। फिर दुआएं तो आई एम श्योर कि लोगों के मुंह से दुआएं तो इनके लिए बिल्कुल नहीं निकलती होंगी जो इस वक्त सिचुएशन है। तो मैं ज़रूर ये रिक्वेस्ट करूँगी, क्योंकि एक ज़िम्मेदार शहरी होने के नाते मेरी प्लीज़ उन इदारों से रिक्वेस्ट है कि ये जो मसला बना हुआ है, ये पार्क रोड की ये तामीराती काम का, इस पे हम बड़ा सुनने के आने वाले वक्तों में जो राइट लेफ़्ट प्रोजेक्ट है उनके लिए बड़े ये मुफीद होगा। लेकिन फ़िलहाल जो आवाम का सत्यानाश हो रहा है, जो बेड़ा गर्क हो रहा है, जो उनका टाइम वेस्ट हो रहा है, जो उनकी गाड़ियों का जो नुकसान हो रहा है, वो आपने उसकी भरपाई नहीं करनी। जो पेट्रोल ज़्यादा हो रहा है उसकी भरपाई आप लोगों ने नहीं करनी, वो आवाम ने अपनी जेब से ही निकालना है। तो खुदारा इस आवाम पे कुछ रहम करें, कुछ होश के नाखुन लें। जहाँ पे जिधर कोई अंडरपास कोई ब्रिज आपने तामीर करना होता है वहाँ पे 60 डेज़ में, 40 डेज़ में, 72 डेज़ में जो है ना वो बना दिया जाता है। और यहाँ पे जो है ना रमज़ान से पहले से ये सिचुएशन चल रही है, लेकिन कोई इस पे नहीं बोलता। आते हैं और एक फ़िज़ाई मनाजर दिखा दिए जाते हैं कि हफ्ते 10 दिन में ये खोल दिया जाएगा, और हफ्ता 10 दिन वो गुजर जाता है 2 महीनों के अंदर। तो प्लीज़ ज़रा अक्ल से काम लें, होश के नाखुन लें और इस आवाम पे थोड़ा सा रहम करें ताकि लोग जो है ना वो ये जलील ना हो। क्योंकि जो एक दरियाए मंजर वहाँ पे भी, क्योंकि हम खुद वहाँ से डेली आते हैं, तो जो मैं देख के आई हूँ लिटरली, एक टाइम में मैंने सोचा गाड़ी बंद हो जाएगी, मैं ऑफिस नहीं पहुँच सकूँगी, क्योंकि आधी आधी गाड़ी आपके पानी के अंदर है। अब मुझे बताएं वहाँ पे लोग क्या करें, चीखेंगे नहीं, चिल्लाएंगे नहीं, वहाँ पे ट्रैफिक नहीं होगी तो क्या होगा। तो प्लीज़ इस चीज़ पे मैं चाहूँगी कि ज़रूर जो हमारी इंतज़ामिया है, जो भी ओहदेदारान हैं जिनके अंडर ये चीज़ें आती हैं, वो ये इस ठेकेदार को ज़रूर पकड़े। नाज़रीन, मौसम तो ऑब्वियसली बहुत अच्छा है, और ख़ासकर जो लोग अपने घरों में हैं, जो अपने ऑफिस पहुंच चुके हैं, जिनकी ऑफिस जो है वो अच्छी जगहों पे मौजूद हैं, ख़ासकर कहीं तामीराती काम नहीं हो रहा, वो तो बड़े इस मौसम को बहुत अच्छे से इंजॉय कर रहे होंगे। और जो लोग ट्रैवल कर रहे हैं उनको ऑब्वियसली उनके लिए ख़ासा मुश्किल है, क्योंकि अगर हम रावलपिंडी की बात करें, उसके मज़ाफ़ाती जो इलाके उनकी बात करें, तो जगह जगह पे पानी स्टक है। उसको फिलफोर जो है ना वो ड्रेनिंग का कोई सिस्टम ऐसा नहीं किया जा रहा। हमारा ये एक बहुत बड़ा इशू है कि हम सोसाइटियाँ बनाए जा रहे हैं, आबादियों की आबादियाँ बढ़ाए जा रहे हैं, और निकासी का जो है ना वो कोई सिस्टम हमारे यहाँ नहीं है। तो लोग स्टक हो रहे हैं, और ऑब्वियसली उनके लिए तो एक बहुत हेक्टिक ये सिचुएशन बनी हुई है। और जो अपने ऑफिस में बैठे हैं, घरों में बैठे हैं, जो वो तो इस मौसम को बहुत इंजॉय कर रहे होंगे। और ये हमारा जो सेगमेंट है हेल्थ के हवाले से, ये भी इसी वजह से डिस्टर्ब हो रहा है, क्योंकि हमारे जो डॉक्टर साहब जो हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद होते हैं वो नहीं पहुंच पा रहे, क्योंकि ट्रैफिक बहुत ज़्यादा स्टक है। जो हमारे करीब ही जो एक अंडरपास बनाया जा रहा है, और पिछले 5 महीने से वो कंप्लीट नहीं हो पाया, और आवाम को आए दिन इसी तरह मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। तो अब ये जो मुश्किलात हैं, ये जो जगह जगह पानी खड़ा होना, ये जो मानसून का सिलसिला जारी है, इन्हीं पानी खड़े होने की वजह से, प्रॉपर निकासी ना होने की वजह से बीमारियां फैलती हैं। फिर जो हम आज बात कर रहे हैं मच्छरों की, जिसमें मच्छर के काटने से जो आपको डेंगू, मलेरिया और इस तरह की बीमारियां होती हैं, वो फिर जानलेवा साबित होती हैं, और साल में फिर लाखों अफराद जो हैं उनकी कीमती जानें जाती हैं। ऑब्वियसली फिर हमें सोच आती है कि नहीं, हमें कुछ स्प्रे करना चाहिए। इस दफ़ा तो मैंने देखा है कि कोई खासकर इस तरह के कोई चीज़ें, कोई स्प्रे वाले कोई आते हैं जो टीमें, वो भी मुझे नज़र नहीं आई। और फिर अब देखिए मानसून का जो सिलसिला जारी हो गया, प्रॉपर निकासी नहीं हो रही है, पानी आपको जगह जगह पे जो है वो तालाबों की शक्ल में खड़ा हुआ नज़र आ रहा है। आपको समझ नहीं आ रही कि आपने गुजरना कहाँ पे। और फिर जो हमारे हालात हैं, हमारे गटर खुले होते हैं, हमने उनके ढक्कन खोल दिए होते हैं, फिर अगर गुजरे हमें उस पानी में नहीं पता चल रहा तो कोई ना कोई उसमें गिर जाएगा, नाले में। वहाँ पे अगर गाड़ी का टायर चला गया तो गाड़ी का नुकसान हो जाएगा, बाइक है तो उसका कोई राह चलता कोई पैदल वहाँ से गुजरेगा, वो उस नाले में गिर जाएगा तो उसकी ज़िंदगी का जो है ना ऑब्वियसली वो सवाल है, उसकी ज़िंदगी ख़तरे में पड़ जाएगी। यानी ये जो खड़ा पानी है, इसके साथ बहुत सारे मसाइल हैं, आपकी हेल्थ से लेके आपकी ज़िंदगी, यानी कि ज़िंदगी और मौत का सवाल ये चीज़ें बन चुकी हैं। तो मुझे समझ नहीं आ रहा, हमारी इंतज़ामिया की बात करूँ, वो इतने लापरवाह क्यों हैं। अगर मैं अपने हेल्थ वाइज देखूं तो हमारे जो हेल्थ डिपार्टमेंट के लोग हैं वो बीमारियों को लेके इतने लापरवाह जो है वो क्यों नज़र आ रहे हैं।
14 अगस्त की हमने बात की, हमने जो 14 अगस्त के पे भी हमने प्रोग्राम किया, तो यही चीज़ हम बार बार डिस्कस कर रहे थे कि बहसीत कौम हमें जो है एक कौम बनने की ज़रूरत है। जब तक हम हजूम रहेंगे, हम ब्लेम गेम करते रहेंगे, तब तक कुछ नहीं होने वाला। हमें एक कौम बनने की ज़रूरत है, हमें अपने हक़ के लिए आवाज़ उठाने की ज़रूरत है। अगर हम देखते रहेंगे, हम बर्दाश्त करते रहेंगे, चाहे वो सेहत के मामले की बात करें, चाहे ये बाकी जो आपको अवामी मकामात पे और रोड्स पे जो आपको मसले मसाइल मुश्किलात का सामना है, उस हवाले से बात करें, तो जब तक आवाज़ नहीं उठाएंगे ये मसले मसाइल रहेंगे। तो मुझे लगता है कि इस वक्त जो सिचुएशन है, मैं हैरान होती हूँ लिटरली। मैं अभी हम ब्रेक में भी यही डिस्कस कर रहे थे, मैं अपनी टीम के साथ भी यही बात करती कि डेली बेसिस पे यहाँ से गुजर होता है लोगों का और कोई अल्टरनेट नहीं है। दूसरा रास्ता हम बात करें जो एक जो साथ ही एक लितरा रोड का है, वहाँ देखें तो वहाँ पे नदी बह रही है, आपको नहीं पता रोड किधर है, आपको नहीं पता यहाँ पास नाला गुजरता है वो कौन सा, आपको ये नज़र नहीं आ रहा कि यहाँ पे फुटपाथ कौन सा है। आपकी गाड़ी कहीं भी लग सकती है, आप कहीं भी जाके जो है वो आप किसी भी खड्डे में जाके वहाँ पे गिर सकते हैं। वहाँ पे ये हालात है। फिर अगर दूसरा रास्ता है तो वो पार्क रोड है जिसपे कंस्ट्रक्शन चल रही है, जिसमें रोड जो है मुकम्मल नहीं हो पा रहा, तो वहाँ पे आए तो वहाँ पे स्टक है। यानी कोई इसके अलावा कोई अल्टरनेट यहाँ पे नज़र ही नहीं आ रहा। तो मुझे बताएं आवाम जलील होगी या नहीं होगी? फिर हमारे मेहमान इसी तरह से लेट होंगे। अगर हम उनको कॉल पे लेते हैं साथ, तो फिर माशाल्लाह से हमारे यहाँ पे नेटवर्किंग प्रॉब्लम जो है वो अरूज पे है। आप इंटरनेट तो छोड़ें, आप सिंपल कॉल आप नहीं कर सकते। ये कॉल डिस्कनेक्ट हो रही है बार बार। आप खुद इस चीज़ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस मुल्क का क्या हाल हो चुका है। राइट नाउ सिचुएशन हमारे सामने है। आप सब बहुत समझदार हैं, अच्छे से चीज़ों को अंडरस्टैंड करते हैं। तो मुझे लगता है कि अब भी अगर आप खामोश रहे तो ये जो मसले मसाइल सिर्फ मैं अकेले फ़ेस नहीं कर रही, हम सब फेस कर रहे हैं। जो यहाँ से गुजरते हैं, जो आते हैं, जिनकी मजबूरी है, जो काम के लिए आते हैं, जिनकी यहाँ पे रिहाइशगाह हैं, घर मौजूद हैं, बच्चे स्कूल के लिए जाते हैं, हर एक को इसी तरह से प्रॉब्लम होगा। अभी तो पिछले दिनों मैं सुन रही थी कि सुनने में आ रहा था कि मज़ीद 2 प्रोजेक्ट जो हैं उनको, यानी 2 अंडरपास का काम शुरू हो जाएगा, एक आपके कश्मीर रोड पे और एक आपका जो फैसल मस्जिद के करीब है। तो इट मीन कि ये अभी मसला, ये ख़वारी अभी ख़त्म नहीं हुई है कि दूसरी जो है वो हमारे लिए तैयार होगी और फिर वही खड्डे बनेंगे, वही जो पानी है वो वहाँ पे खड़े होंगे, तो फिर वही मसले मसाइल और इशू। और फाइनली डॉक्टर साहब हमें फिर से ज्वाइन कर चुके हैं। आई होप कि अब कॉल डिस्कनेक्ट ना हो। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। मसले हैं, आई कैन अंडरस्टैंड। मैं अभी नाज़रीन के साथ यही डिस्कस कर रही थी कि बहुत ज़्यादा ऑब्वियसली हमें इशू फेस करना पड़ रहे हैं। हम बोल रहे हैं लेकिन कोई ना कोई अल्लाह का बंदा कोई हमारी आवाज़ सुन ले और आवाम को, हमको इस मसले से निकाले और जल्द अज जल्द इस रास्ते को खोलें ताकि ये मुश्किलात, ये परेशानियां ना आए। वेल, हम मलेरिया पे बात कर रहे थे, ये जो मच्छरों के हवाले से डेंगू मलेरिया होता है। अब देखिए यहाँ पे बारिश ख़त्म हो जाएगी लेकिन जो पानी खड़े हैं, क्योंकि जो एक खड्डे बनाए हुए हैं वहाँ पे मुसलसल पानी खड़ा रहेगा और आसपास आपके देखिए सारे घर हैं, रिहाइश है लोगों की, तो ये बीमारी ऑब्वियसली देखे धड़ाधड़ ये फैलेगी। तो क्या कोई भी इस पे, ख़ासकर अगर मैं हेल्थ की बात करूँ, अवेयरनेस के हवाले से बात करूँ, जैसे अगस्त का जो है वो फर्स्ट वीक मनाया गया मदर फीड के हवाले से, माँ के दूध के हवाले से जो है वो पूरा वीक जो है वो सेलिब्रेट किया गया। आज का दिन ये मच्छरों के हवाले से हम मना तो रहे हैं, बता तो रहे हैं कि ये अवेयरनेस का है, लेकिन क्या उस अवेयरनेस को कोई फ़ायदा भी होता है? लोग उस पर असर भी करते हैं? ज़रा अवेयर हो भी रहे हैं कि ये पानी जो खड़ा हुआ है ये हमारी सेहत के लिए कितना ख़तरनाक है, मच्छर पैदा हो सकते हैं? जी, मैं भी जस्ट रिमाइंडर ही मैं समझता हूँ, उसके बाद लोग भूल जाएंगे जब दिन मना लिया जाएगा। हाँ। मगर इन चीज़ों को हाइजेनिकली तो हमें इस्लाम भी सिखाता है कि सफाई धूप ईमान है। हमें जो है ये हर रोज देखना होगा अपने इर्द गिर्द, अगर कोई पानी खड़ा है उसे हम खुद बाइक आउट करते हैं। तो ये है कि गवर्नमेंट जितना काम कर सकती है वो तो कर रही है। तो उसमें ये है कि अपने इर्द गिर्द घरों में आप देखें कि आपके घरों के पास अगर पानी खड़ा है, साफ पानी अगर खड़ा है, ऊपर पानी की टैंकियों के ढक्कने उड़ गए हैं, तो उसमें भी जो है वो डेंगू वायरस का जो है वो बहुत ज्यादा मसाइल होते हैं। उसको आप ढक्कना लगाएं, धो दिया करें, वॉश कर दिया करें। घरों में आपने पौधे रखे होते हैं, इंडोर प्लांट भी हैं, उनमें भी लोग पानी डाल देते हैं, तो वहां पे भी ये मच्छर जो है वो बहुत ज्यादा आ जाता है। तो उसमें आपको इंडोर प्लांट्स में रेत डाल दें ताकि जो पानी आप डालें वो जल्दी जज्ब हो जाए। और अपने जो आपके ड्राइंग रूम्स के पर्दे हैं, कर्टन्स हैं, सोफे हैं, इनको जो है आप कोशिश करें कि इनको धुलाया भी करें। सालों वो लटके रहते हैं, इसकी वजह से, ये गंदगी की वजह से मच्छर दूसरा भी पैदा होता है और ये डेंगू जो है वो साफ पानी का मच्छर है।
अच्छा यहाँ पे साफ डेंगू पानी की आप डॉक्टर साहब मलेरिया की तो जैसे वो बात हम कर रहे थे कि फीवर होना, बहुत ठंड लगना और इस तरह वो कपकपी शुरू हो जाना, डेंगू की इब्तदाई अलामात क्या होती हैं? हमें कैसे पता चले कि ये जो बुखार हो रहा है ये डेंगू है? ये है कि आपको बोन ब्रोकन फीवर कहते हैं इसको, हड्डी तोड़ बुखार ना। ऐसे लगता है कि जैसे आपकी हड्डियां टूट गई, और बहुत दफा रैशेस पड़ जाते हैं। और सेकंड फेज में जो है हेमरेजिक फीवर होता है, जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों से खून बहना शुरू हो जाता है, तो वो ज्यादा खतरनाक हो जाता है। इसमें स्प्लिनोमेगेली साथ हो जाती है, किसी का साइज बढ़ जाता है। किसी एक कब्रिस्तान है हमारे जिस्म का, यहाँ पे फासद मादे, गंदे मादे जो है वो जमा होते हैं। अगर वही करप्ट हो जाएगा तो हमारे जिस्म का जो है वो निजाम सारा ही गड़बड़ हो जाता है। तो बाद लोगों को हम देखते हैं कि स्प्लिनोमेगेली हो जाती है। ऐसे अफराद के जो कोई नशे में मुब्तला है या स्मोकिंग करते हैं बहुत ज्यादा, उन लोगों को भी जो है काफी प्रॉब्लम होती है, उनमें भी जो है वो ब्लड आना शुरू हो जाता है। तो हमने देखना है कि किस तरह हम अपनी जिंदगी को जो है वो बेहतर कर सकते हैं, किस तरह दूसरे हाल को बेहतर कर सकते हैं, क्योंकि सफाई सुथराई जो है उसके बगैर जो है वो हम सिस्टम में नहीं आ सकते। बिल्कुल एग्जैक्टली डॉक्टर साहब। और सफाई साफ़ सुथराई जो देखिए सफाई निस्फ़ ईमान है, हमारा इस्लाम भी कहता है, लेकिन उसके बावजूद हम अपने आधे ईमान को जो है वो ज़ाया कर देते हैं। हम घरों की सफाई नहीं करते, अपने आस पड़ोस के हम सफाई नहीं रखते। अब और मतलब इन चीज़ों को तो छोड़ दें, जो हॉस्पिटल हैं जहाँ पे सफाई का निज़ाम बहुत अच्छा होना चाहिए, हमें वहाँ पे भी सफाई नहीं मिलती। जी बिल्कुल, देखें कि अब हॉस्पिटल्स जो प्राइवेट हैं तो उसमें हम देखते हैं कि बहुत अच्छा निज़ाम है, मगर गवर्नमेंट के बाद हॉस्पिटल्स में जाना होता है। इस्लामाबाद में बहुत बड़े बड़े 2 हॉस्पिटल हैं, इंतहाई गंदगी का निज़ाम है वहाँ पे। जरा भी लोग जो हैं वो वहाँ पे सफाई नहीं है, पेशेंट्स के लिए बैठने की जगह नहीं है, कैंटीन खत्म कर दी है उन्होंने। तो वहाँ पे एक दोस्त का ऑपरेशन था 2 हफ्ते पहले, तो बहुत ही गंदगी थी, ना पंखे थे, इतनी बड़ा कॉरिडोर, सिर्फ 2 पंखे लगे थे। तो अब देखें ना वहाँ पे क्या लोग जो है ना बीमारी से मरे ना मरे, गर्मी से ज़रूर मरेंगे। डॉक्टर साहब ये डेंगू में प्लेटलेट्स हैं वो क्यों कम होने लग जाती हैं, इसकी क्या वजह? बस वो खून की कमी की वजह से जो है ना वो मामला होना शुरू हो जाते हैं। अच्छा ठीक हो गया। आई थिंक डॉक्टर साहब मुझे लग रहा है कि आपने हमें स्टूडियो में ज्वाइन कर लिया है। तो नाज़रीन, चूँकि अगर मैं बात करूँ इस रश की जो भी डॉक्टर साहब फेस करके आए हैं, इसमें मैं बार बार इसलिए ये चीज़ें डिस्कस कर रही थी कि वहाँ पे पानी जगह जगह पे खड़ा है, और पूरी हम वो चीज़ों को देखें तो वहाँ पे जो लोग हैं रिहायशी यानी कि आबादियाँ हैं, और मच्छरों का जो बढ़ावा है वो हमें देखने को मिलेगा। सो इस हवाले से भी हम बात कर रहे थे। फिर देखिए मुसलसल खड़ा पानी, वहाँ से आपको डेंगू और मलेरिया की जो चीज़ें हैं वो देखने को मिलेंगी। सो कितनी ये चीज़ें ख़तरनाक हैं, क्या आजकल इन केसेस में हमें इजाफा देखने को मिल सकता है? क्योंकि आज का जो दिन है वो हम इस हवाले से भी मना रहे हैं, अवेयरनेस के हवाले से भी, कि मच्छरों से क्या कौन कौन सी बीमारियाँ आ सकती है और कितनी ख़तरनाक हैं। और ये अवेयरनेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जहाँ हम AI आते हैं, कोई भी टूल आता है तो हम उसको सीखने के लिए बड़ी कोशिश कर रहे होते हैं, बड़ी हम तगोदो करते हैं। तो इसी तरह से जो सेहत के हवाले से आपकी चीज़ें हैं, अगर कोई दिन अवेयरनेस के लिए मनाया जा रहा है तो मुझे लगता है हम सबको उस पर मुतहर्रिक होना चाहिए। अपनी हेल्थ को लेके हमें कंसर्निंग जो है वो होना चाहिए। और अगर कोई आपकी आवाज़ नहीं सुन रहा, सोशल मीडिया आपके पास बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, आप उस पर आवाज़ उठाएँ। तो डॉक्टर साहब वेलकम टू स्टूडियो, थैंक यू सो मच। आप एक आखिरकार पहुंच गए। मुझे पहले आंखों देखा हाल बताएं। आंखों देखा, एक तो ना रोड सेंस नहीं है, माजरत के साथ। आप यकीन करें कि यूरोप या बहरीन, कतर भी चले जाए ना, तो अगर 10 गाड़ियां खड़ी हैं ना, इधर 2 खड़ी हैं तो इधर से कोई उधर नहीं जाता। तो यहाँ पे आने वाली ट्रैफिक के लिए भी स्टक कर दिया। आप पीछे एम्बुलेंस हॉर्न कर रही है, बेचारी वो हूटर मार रही है, तो किधर से रास्ता जाए? रास्ता मिलेगा? तो दिल भी जल रहा था, पेट्रोल भी जल रहा था। और मेरा तो यकीन जाने से दिल चाह रहा था कि मैं यहाँ उतर के, कोई यहाँ ठेकेदार खड़ा होना, मैं यकीन जाने में उतर के उसको 2-4 लगाऊं। पूरा पिंडी इस्लामाबाद इकट्ठा ही उखाड़ मारा है। और बरसात के मौसम में आप देखें कि आपका टायर गाड़ी का इतना बड़ा बड़ा बीच में जाता है और डर ही लगता है। आधी गाड़ी डॉक्टर साहब पानी में, यकीन जाने कल जो बारिश थी, मैं अल्लाह अल्लाह करके रास्तों से निकली, तो आज जब मैं उस नाले तक पहुंची, ये जो रास्ता बन रहा है, तो मैंने कहा कल तो बच गई थी, आज नहीं बचने वाली, गाड़ी बंद होगी बंद। लेकिन वो
کہ اللہ یا اللہ نکال دے یا اللہ, وہ دعا کرتے کرتے وہ جیسے جیسے ہم نکل گئے. لیکن چھوٹی گاڑیاں بھی ہیں, پرانی گاڑیاں بھی ہیں, وہ بند ہو سکتی ہیں بہت زیادہ. اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ کوئی تھنک ٹینک ہونا چاہیے. آپ کوئی بھی ترقیاتی کام کریں, لوگوں کی بھلائی کے لیے ہمیں خوشی ہے کہ کام ہو رہا ہے, مگر اس کا آلٹرنیٹ اچھا ڈھونڈیں. پہلے سائیکی, ہمارے سائیکالوجی کو کہتے ہیں, اپنی ہماری سائیکی کو اتنا ڈسٹرب کر کے, ہماری مینٹل کنڈیشن کو اتنا خراب کر کے, اس کا بڑا غلط ستیہ ناش کر کے پھر ایک اچھا روڈ دے دینا. صحیح یہ حالات ہمیں دیکھنے کو ملیں گے. ویل بیک ٹو دا ٹاپک, ڈینگی مچھر کی ہم بات کر رہے ہیں, ملیریا کی بات کر رہے ہیں. بتائیے یہ پلیٹلیٹس کے ہم بات کر رہے تھے کہ یہ کیوں کم ہوتے ہیں, کیسے پتہ چلے کہ یہ کم ہو رہے ہیں؟ جی بالکل. پلیٹلیٹس کا پہلے کام کیا ہے یہ بتاتے ہیں کہ یہ آپ کے خون کو جمانے کے کام آتا ہے, فریز کرنے کے لیے. ٹھیک ہے, اگر یہ کم ہوتا جائے گا تو آپ کی بلیڈنگ ہونا شروع ہو جائے گی ہر جگہ. مطلب یہ جو ہمیں اگر کٹ لگتا ہے تو وہ جو فوراً بلڈ جمنے لگ جاتا ہے, وہ اسی وجہ سے کہ آپ کے پلیٹلیٹس جو ہے نا وہ پورے ہیں. ٹھیک ہے 450 1.5 لاکھ سے لے کے 450 لاکھ تک جو ہے یہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ڈینگی جب ہوتا ہے تو یہ فوری طور پہ ڈیکریز ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اور لوگ جو ہے نا 1 لاکھ کے اوپر بھی پینک کرتے ہیں, اس پہ پینک نہ کریں. اس کے ایسی میڈیسن ہوتی ہے کہ یہ فوری طور پہ جمپ کر جاتا ہے. خطرناک حد تک جی 20,000 سے نیچے تھوڑا خطرناک ہو جاتا ہے. اور اس طرح بھی لوگوں کا ہوا ہے. ایک جاننے والے تھے, ان کے تو 0 ہو گئے تھے, مگر زندگی بچ گئی, ان کو پلیٹلیٹس لگا بچانے والا ہے جسے وہ رکھے. تو وہ کافی کانفیڈنس سے جب ہاسپٹل انہیں ملنے گئے, کہتے کوئی نہیں جی, زندگی موت اللہ تعالیٰ کیا. تو پلیٹلیٹس ان کو لگے, ان کی زندگی جو ہے وہ بچ گئی. تو اس میں یہ کہ پینک نہ کریں, اور گھر میں کوشش کریں کہ اینٹی بایوٹک جو ہے وہ اس کے لیے نہیں ہوتی ہے. میں بھی یہی پوچھنے لگی تھی اینٹی بایوٹک کا, کہ ہم گھر میں خود دوائیں اور اینٹی بایوٹک لینے لگ جاتے ہیں. اس میں پیناڈول ہی ہوتی ہے, یہی بخار کیونکہ ہائی گریڈ ہوتا ہے, ریشز پڑ جاتے ہیں جسم میں. ٹھیک ہے, اور پھر آپ فوری طور پہ ہاسپٹل کی طرف جائیں, جو وہ بہتر آپ کو بتائیں. اس کے لیے جو ہے آئسولیٹڈ وارڈ جو ہیں مختلف ہاسپٹلز میں بنا دی گئی ہیں تاکہ دوسرے بندے جو ہے نا افیکٹ نہ ہوں. اچھا, اس سے دوسرے بھی ہو سکتے ہیں؟ ہاں, اگر ڈینگی سے جس نے ڈینگی والے مچھر نے کاٹا ہے تو دوسرے کو کاٹے گا, اس میں بھی پینیٹریٹ ہو جائے گا. اور ایک دفعہ جب ڈینگی ہو جاتا ہے تو آپ ٹھیک ہو جاتے ہیں, تو دوسری دفعہ جب کاٹتا ہے تو ہائی رسک ہو جاتا ہے انسان کو. تو اس موسم میں وجہ یہ ہے کہ وہ اندر سے پہلے ہی اس کے لیے بہت زیادہ پرابلم, کیونکہ پلیٹلیٹس آپ کو لگائے گئے ہیں, امیونٹی ویسے نہیں رہتی نا. تو اس میں یہ ہے کہ شام کے آج سے ہی شروع کریں کہ شام سن سیٹ کے بعد فل سلیوز کی جو ہے وہ ٹی شرٹس بچے جو ہے نا, بچوں کو ہم بہت ساری آج کل نیکر اور شرٹس پہنا رہے ہیں. گرمی ہم کہتے ہیں نا شارٹ پہنا دیے, یہ جو موسم ہے نا یہ بہت خطرناک ہے. اب آپ ٹمپریچر جیسے بارشیں ہوئی ہیں بہت زیادہ, تو اس میں 28-30 ٹمپریچر ہو گیا. تو یہ آئیڈیل موسم ہے دونوں مچھروں کے لیے. اور ڈینگی تو بڑا خوبصورت یہ صبح شام اس نے ٹائم رکھا ہوا ہے کاٹنے کا, مارننگ اور سن سیٹ. تو باقی دوسرا مچھر جو ہے اینوفیلز وہ ہر ٹائم کاٹ سکتا ہے آپ کو. مادہ مچھر ہوتی ہے وہ کاٹتی ہے. تو اس میں آپ دیکھیں کہ یہ ایک دم نہیں ہوتا جیسے ہم پہلے بات کر رہے تھے. تو یہ 10 دن 15 دن بعد اس کے سمٹم جو ہیں آپ کے اندر آ جاتے ہیں. اور کہتے ہیں وہ جیسے آپ کہہ رہے تھے کہ رات کو کہ مچھر کا بخار ہو گیا, ڈاکٹر صاحب رات کو کہ مچھر نے کاٹ لیا تھا. ایسا نہیں ہوتا. اور ایم پی ٹیسٹ اس کا ملیریا پیراسائٹس کا جو ٹیسٹ کرایا جاتا ہے وہ ناٹ سین ہمیشہ آتا ہے. وہ اس لیے کہ جب آپ کو شیورنگ ہوتی ہے نا, دین آپ بلڈ دیں گے تو پھر اس میں ڈیٹیکشن ہوگی. تو شیورنگ کے ٹائم تو آپ گھر میں شیورنگ کر رہے ہوتے ہیں, لیبارٹری تو نہیں جا رہے. قسم سے آپ جتنے مرضی کمبل رضائیاں اپنے اوپر اوڑھ لیں, اس ٹھنڈ کو فرق ہی نہیں پڑتا. بالکل بہت برا. اور اس کا بس گھر میں آپ کے سرخ مرچ ہوتی ہے, سرخ مرچ آدھا کپ لے کے نا 1 چٹکی سرخ مرچ ڈال دیں اور اس کو ہلا کے پی لیں. نہیں عام جو ہنڈیا میں سرخ مرچ پیسی ہوئی, تو 1 چٹکی موٹی والی ڈال کے اس کو پیس کے نا تو وہ پی سکتے ہیں. آپ کی سردی فوری طور پہ ختم ہو جائے گی. مطلب کیسے؟ گرمائش پیدا کرتی نا مرچ میں, تو بہت گرمی, جب آپ اسپائسی کھانے کھاتے ہیں پسینے نکل جاتے ہیں. تو یہ ایک یہ نہ سمجھیں کہ یہ کوئی دوائی نہیں ہے, یہ ٹوٹکا ہے چھوٹا سا کہ لوگوں کو فرق پڑ جاتا ہے کیونکہ دانت بچتے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ میں نے خود بھی فیل کیا, مطلب آپ میں نے خود بھی فیل کیا ہوا ہے. تو میں نے ڈال کے نا کسی نے آپ کو پیس دیا. یہ میں نے دراصل خود میں نے پیا ہے تو مجھے فرق پڑ گیا, میں نے اس لیے ڈاکٹر صاحب نے اس لیے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ زیکا وائرس یہ کیا ہے؟ یہ سارے مچھروں سے ہی, گونیا, زیکا, ان کے بھی گریڈ, تیزی سے بخار جسم میں, ان کے مختلف ٹائپس ہیں, مختلف نام ہیں. تو سمٹم تقریباً تھوڑے سے ملتے ہیں کہ ہائی گریڈ فیور, جوڑوں میں درد,
जिस्म की हड्डियाँ टूटती हैं। डॉक्टर साहब एक ब्रेक ले जी, लेते हैं। प्लीज़। ब्रेक के बाद आप भी थोड़ा पानी शानी पिए, हम भी ब्रेक लेकर आते हैं। ब्रेक के बाद ज़रा ये मच्छरों पे हम नाज़रीन बात करेंगे, साथ रहिए। आज ये मच्छरों के हवाले से जो फैलने वाली बीमारियां हैं उसका ये आलमी दिन भी आज मनाया जाता है अवेयरनेस के लिहाज से, तो हम भी ज़रा उसी पे बात कर रहे हैं कि ये मच्छरों से फैलने वाली जो बीमारियां हैं कैसे इससे बचा जाए, अलामात क्या होती हैं और अपने आप को महफूज हमने कैसे रखना है, इसी पे बात करें। डॉक्टर सज्जाद साहब हमारे साथ है। डॉक्टर साहब ये डिफरेंट जो इसकी टाइप्स हैं, जीका, घुनिया और मलेरिया और डेंगू, इस हवाले से हम बात कर रहे थे। इन सब का क्या कोई एक स्पेसिफिक टेस्ट होता है? नहीं, उसमें ये है कि मुख्तलिफ मलेरिया का, जैसे मैंने बताया कि MP टेस्ट मलेरिया पैरासाइट होता है। ओके। तो इसके डेंगू के लिए अलहदा टेस्ट है, अलहदा इसके सबके अलग अलग क्लासिफिकेशन जब अलहदा है। मच्छरों ने अपनी क्लासिफिकेशन, अपनी ज़ात पात अलहदा रखी है यानी नस्लें भी अलग अलग। तो इनके फिर टेस्ट भी जो है ना वो अलहदा होते हैं। तो उसमें खतरनाक कौन है इनमें सबसे ज़्यादा? देखें, मलेरिया से भी काफ़ी ज़्यादा 1 मिलियन के करीब पूरी दुनिया में डेथ होती हैं एवरी ईयर। टाइफाइड और ये चीज़ें, टाइफाइड जो है वो तो चलें जल्दी पकड़ा जाता है, अगर ये ना सेटिंग बैठे तो इसमें भी डेथ हम देखते हैं। फिर ये है कि डेंगू वायरस जब से हमारे मुल्क में, पहले भी शायद हो, हमें नहीं पता, मगर 2010-12 के बाद तो हमें सारा इसकी अवेयरनेस आ गई। मगर हम उस अवेयरनेस के बावजूद भी हम जो है ना वो पानी वाइप आउट नहीं करते। घर की टैंकियाँ खुली पड़ी हैं, कूलर खुले पड़े हैं, वाटर कूलर जो एयर कूलर हैं वो अब पानी उसी में पड़ा हुआ है, उसको रख दिया है, वो अब चलाना नहीं है आपने, तो उसको कम से कम ड्राई कर दें। अब टीमें चेक करने आती हैं घर में, उनको आप चेक नहीं करने देते हैं। फ्रिज की ट्रे के नीचे पानी आता है, उसमें इसका लार्वा बन जाता है, ठीक है। यहाँ जहाँ पे पानी आपके जमा होता है घर में, आप उसको दूसरे तीसरे दिन देखें। अब बारिश हुई है ना, गमले टूटे हुए छत पे पड़े हुए, टायर भी छत पे पड़े हुए, ठीक है, उसमें जमा हो गया, उसी में डेंगू वायरस आ जाएगा। क्योंकि साफ़ पानी का मच्छर है तो साफ़ पानी वहाँ पे स्टॉक होगा। सफाई का कितना ख्याल रखता है, लेकिन हम नहीं रखते। हमें अपने छत पे जाना है, आज देखें क्या क्या चीज़ें पड़ी हैं, वो हमारे काम की नहीं है, हम पता नहीं किस टाइम के लिए उनको ऊपर स्टॉक कर देते हैं। तो अगर आपके पास टायर बचे हुए हैं, आप उनको काट के कलर करके तो उसमें कोई पौधे शौधे लगा दें, खूबसूरती बन जाती है, कुछ भी उसका काम नहीं। अगर नहीं है तो फिर उसको ख़त्म कर दें। तो आपके घरों में जो पानी आप यूज़ कर रहे हैं, टैंक कभी आपने साफ़ कराया ही नहीं है, उसमें छिपकलियाँ, कॉकरोचेस, और ये इसने तो पैदा होना ही होना है मच्छर। मैं ये टैंकी से मुझे याद है डॉक्टर साहब, पिछले दिनों ना मैं अपने जो अपार्टमेंट है उसके छत पे गई, तो ऑब्वियसली और भी वो हैं लोग, तो उनकी भी टैंकी ऊपर पड़ी हुई हैं। तो मैं वहाँ जाके देखे एक टैंकी पे ना वो ढक्कन नहीं था, तो ऐसे वो पानी का इशू आ रहा था, तो मैं ज़रा वो टैंकी देख रही थी किस किस की टैंकी में पानी है। तो उसमें उस टैंकी पे ढक्कन नहीं था। जब मैंने उस टैंकी में देखा, उसमें वो जाले टाइप नहीं होते जंग, वो क्या वो जाले से बने हुए, लिटरली उसमें वो थे। तो मैंने कहा इस टैंकी में पानी आता है, फिर यही वो पानी यूज़ करते हैं, कुल्ली करते हैं। मतलब हाउ इज पॉसिबल? कहाँ मुंह धोना, कुली करना, नहाना, बर्तन धोना, फिर सम टाइम वो पानी खाने में यूज़ करना, बिल्कुल। कैसे? उसमें ये है कि अगर आपके छत के ऊपर 8-10 टैंकियाँ इकट्ठी पड़ी होती हैं, कई दफ़ा खुद ही उतार के उसका ढकना अपनी टैंकी पे लगा लेते हैं। भाई उसका नुकसान कर रहे हो आप कि अपना फ़ायदा कर रहे हो, ये कैसे इंसान की हिम्मत कैसे होती है? मैंने सोसाइटी वालों को कंप्लेन किया क्योंकि इसी तरह हमारे टैंकी से किसी ने बाल्टी भर भर के पानी निकाल दिया, हमने यूज़ नहीं किया, हमारी टैंकी खाली। तो उन्होंने आके सबकी जो ढक्कन है ना टैंकियों के, उनको स्क्रू लगा दी कि कोई खोले ही ना, लॉक कर दिए ताकि किसी का कोई ढक्कन खोले ना। लेकिन वो बात कहते वो साफ़ सफाई का जिक्र करते, तो वो टैंकी इतनी गंदी और उसी में पानी आता और वो लोग वही पानी यूज़ करते हैं। ऐसे ही है, इसके नज़र भी आ रहा है। ऐसे ही है। इसके अलावा मैं भी घरों में जालियाँ टूट जाती हैं, दरवाजे खिड़कियाँ, अंदर आना, उसको नहीं लगवाते, उसको फौरी तौर पे लगवाएं, ठीक है। फिर जो लोग ओपन एयर में या छतों पे सोने का रिवाज है हमारे पंजाब में, सियालकोट में, तो नेट का यूज़ करें, मच्छरदानी जी। अब ऐसी मच्छरदानियाँ आ गई हैं कि जब उसको बुना जाता है ना, उसके थ्रेड में जो धागा होता है उसमें वो इंसेक्टास मारने वाले दवाइयाँ यूज़ करते हैं। हाँ, अच्छा। तो उसमें जैसे ही वो आके मच्छर बैठेगा वो पैरालाइज हो जाएगा, मर जाएगा। तो ये वाली मच्छरदानी थोड़ी सी महंगी है मगर इफेक्टिव सेहत से तो ज़्यादा नहीं हो सकती। तो ये नई दवाइयों पे इतने लगाने, नई इन्वेंशन है कि ये उसमें ये कि ये बहुत अच्छा है। तो आप लोग ऐसी, अगर घर के बाहर आप सोना चाहते हैं, कोई जो खेतों में बाज़ लोग सो रहे होते हैं, रात को पानी शानी लगाना होता है, तो इस टाइप की मच्छरदानियाँ जो है वो अपने पास रखें। और रिमोट एरियाज़ में लोग धुआं लगा देते हैं, उससे भी मच्छर भाग जाता है। और डॉक्टर साहब ये जो डिफरेंट किस्म के वो मच्छरों वाले स्प्रे और लोशन निकले हुए हैं,
یہ ٹھیک ہے, یہ آپ لوگ کوشش کریں اگر اوپن ایئر میں آپ لوگوں نے بیٹھنا ہے اور ہاف سلیوز پہنی ہوئی ہے, خود بھی بچوں نے بھی, تو لازمی لگا کے آئیں. پھر یہ کہ یہاں بھی لگائیں, آنکھوں سے بچانا ہے. سم ٹائم میں اگر آپ کو اپنا ایکسپیرینس بتاؤں نا, میں اس لیے میں یہ سوال کر رہی ہوں, وہی بات آپ نے مرچی کا ایکسپیرینس کیا ہوا, تو میں نے ان لوشنز کا کیا ہوا ہے کہ لوشن لگایا تھا تو ایسے لگ رہا تھا جس سے سب مطلب پوری اسکن برن ہو رہی ہے, مطلب جلن سی شروع ہو گئی تھی. تو اس کے بعد وہ دن کے اور یہ دن کے میں نے وہ لوشن نہیں لگایا. تو سم ٹائم دیکھیں اگر آپ کی اسکن سینسٹیو ہے تو پھر اس کو چیک کر لیں پہلے نا, ساری جگہ پہ نہ ملیں. اتنے ٹائپس کی لوشن وہ نکلے ہوئے. جی, اس میں یہ ہے کہ اگر یہ بھی سوٹ نہیں کرتا تو عام گھروں میں سرسوں کا تیل ہے, پہلے لوگ لگا کے سرسوں کا تیل لگا کے تو دھونی لگا کے سو جاتے تھے, کوئی مچھر نہیں کاٹتا تھا. پھر آپ کے گھروں میں لیمن, آپ وہ پینا تو شروع ہو گئی ہیں, اس کو لگانا بھی شروع کر دیں, اس سے بھی مچھر نہیں کاٹتا. پینے سے لگانے سے اس کا جو ہے نا جوس نکال کے ہاتھوں پہ اچھی طرح مل لیں, مچھر آپ کے پاس نہیں آئے. دانت کھٹے ہو جائیں گے. آپ یہ دیکھیں گے یہ چیزیں لوگ دن بہ دن مہنگی کرتے جا رہے ہیں. ریپلنٹ لوشن جو آپ نے رپلائی کرنا ہوتا ہے, وہ پتہ چل جائے نا کہ یہ وبا پھیل گئی ہے تو ہمارے بھائی اس کو مہنگا کر دیتے ہیں. بالکل ایسے. تو آپ اس چیز کو اپنی جگہ پہ رکھ کے دیکھیں کہ یہ آپ کو بھی پرابلم ہو سکتا ہے. تو لیمن ہر گھر میں ہے, اس کا جوس نکال کے رکھ لیں, وہ بھی آپ اچھی طرح اگر مل لیتے ہیں تو وہ بھی آپ کو مچھروں سے بچا کے رکھے گا. احتیاطی تدابیر میں یہی ہے کہ کوشش کریں کہ رات کے ٹائم باہر جانا ہے تو فل سلیوز پہنیں, بچوں کو بھی فل سلیوز, اور گھروں میں سپرے کریں, آدھا پونا گھنٹہ کمرہ بند رکھیں, اس کے اندر کوئی نہیں جائے گا. سم ٹائم سپرے کر کے وہیں بیٹھے نہیں, وہ کھڑکیاں دروازے جو ہے نا پھر آپ کھولیں گے, 15 منٹ کے بعد پنکھا چلائیں پھر اندر جائیں. بعض لوگوں کو دمہ ہوتا ہے اور وہ ان چیزوں سے زیادہ ٹریگر کر جاتا ہے, یا الرجیز بہت زیادہ ہے, وہ پھر چھینکیں آنا شروع ہو جاتی ہیں. تو کوشش کریں میٹ سپرے جو بھی ہو ویکلی بیسس پہ گھروں میں ہر جگہ پہ کر لیں. اور لوگ پھر کہتے ہیں جی کچن میں نہیں ہم نے کرنا, برتنوں میں نہ لگ جائے. بھئی ادھر اتنا مچھر پڑا ہوا ہے تو آپ نے وہاں تو کیا ہی نہیں ہے, تو برتنوں کو ڈھانپ دیں, اس کے بعد دھو کے ہر چیز استعمال. اور اگر نہیں بھی ڈھانپا ڈاکٹر صاحب, یہ دھونے والی جو آپ نے بات, جب بھی یوز کرنے آپ اس برتن کو دھو لیں, کیونکہ دیکھیں کوئی بھی کیڑا رات کے ٹائم اس موسم میں ہر چیز باہر نکلتی ہے, کیونکہ ساری زمین جو ہے نا وہ ہیٹ اپنی ختم کر رہی ہوتی ہے. سانپ, جتنے خطرناک کیڑے ہیں, یہ سارے اس موسم میں باہر. پچھلے دنوں آپ نے وہ ویڈیو پہ دیکھی ہوگی کہ سانپ اور نیولے کی لڑائی ایکسپریس ہائی وے پہ تھی. بالکل, آج کل یہ لوگ نکلے ہوئے ہوتے ہیں, انہوں نے بھی گھومنا پھرنا ہوتا ہے. آپ دیکھیں کتے سے سالانہ 25,000 بندے مرتے ہیں, کتے کے کاٹنے سے ریبیز جو ہو جاتا ہے. سنیک سے 50,000 اور اس سے 7 لاکھ. حالانکہ چھوٹی سی چیز ہے, چھوٹا سا کیڑا ہے. ٹھیک ہے, تو مجھے یاد پڑ رہا ہے شاید نمرود کو بھی مچھر نہیں کاٹا تھا, مر گیا تھا. تو کہنے کا مقصد ہے کہ کتنی چھوٹی سی چیز ہے اللہ تعالیٰ نے اور خطرناک کتنی انسانی زندگیاں جو ہیں وہ ملیریا سے کتنی زیادہ جا رہی ہیں. پھر ڈینگی جب سے آیا تو کتنے لوگوں کی ڈیتھ ہوگی. اس میں یہ ہے کہ آپ کی جب تلی کرپٹ ہو جاتی ہے تو پھر سارا نظام جو ہے وہ قبرستان ہے آپ کے جسم کا. جیسے ہی کوئی مردہ مرتا ہے ہم فوری طور پہ نہ دفنائے تو ہم کہتے ہیں اسمیل آ جائے, تو وہ بھی جب آپ کے نہیں فاسد مادے وہ نہیں قبول کرے گی, سپلینو میگیلی ہو جائے گی, بڑی ہو جائے گی. تو جتنے قبرستان ہیں وہ اگر کرپٹ ہو گیا تو آپ کا جسم بھی کرپٹ ہو جائے گا. تو اس لیے صورتحال گھر میں اس کا ٹریٹمنٹ نہ کریں, خود ڈاکٹر نہ. ہاں کوشش کریں کہ اس کی کوئی اینٹی بایوٹک نہیں ہوتی ہے. اچھا, اس کی ڈینگی وائرس ملیریا کی وہ آج کل بہت پرانی میڈیسن ہوتی تھی, وہ اب امیون ہو چکی ہے باڈی, وہ کام نہیں کر. ملیریا کی تو جو دوائی تھی وہ تو بہت گندا ٹیسٹ, دو سالٹ ملا کے انہوں نے کھائی ہے. اس کا یہ ہوتا ہے کہ بعض اگر ایج وائز اور ویٹ وائز وہ دینی ہوتی ہے, 3 گولی صبح 3 شام, 3 دن کھانی ہوتی ہے, اور ویٹ وائز پھر بعض دفعہ 4 گولی صبح 4 شام 3 دن کھانی ہوتی ہے. وہ تو وہ ہاں جی بالکل, اس میں کافی لوگوں کو جو ہے وہ فائدہ ہو رہا ہے. اور پریونٹیو میجرز کے طور پہ بھی آپ کھا سکتے ہیں اس موسم میں, تاکہ وہ مچھر آپ کو کاٹے تو اندر آپ کی اینٹی باڈیز بنی ہو, آپ کو پرابلم نہ ہو. تو اپنے ڈاکٹر سے پوچھ کے, لیکن خود ڈاکٹر ہاں خود نہیں بننا, خود نہیں خرید کے خود نہیں کھانی. تو آپ پہلے تو دیکھیں کہ ہمیں اسکول میں کھلا دیتے تھے کہ یہ آپ کھا لیں, اور کڑوی وہ آپ والی بات ہے بہت کڑوی ہوتی تھی, ٹیسٹ خراب ہوتا ہے, ریسوچین کے نام سے اس طرح کی دوائیاں ہوتی. تو وہ جو ہے کہ اپنے ڈاکٹر سے پوچھ کے, اب لیٹسٹ اس میں بہت ساری میڈیسن آئی ہیں, اور 2030 تک کا ٹارگٹ ہے کہ ہم ملیریا فری ہوں.
اللہ کرے کہ 2030 سے مطلب 27 تو شروع ہونے والا ہے جی بالکل 2.5-3 سال رہ گئے 3-3.5 سال تو اس میں 3.5 سال تقریباً تو ڈینگی کے اوپر بھی قابو پایا مگر پھر بھی ہر سال اموات بہت زیادہ ہوتی ہیں تو اس کی بھی ہمیں ابھی سے تیاری کرنی چاہیے کیونکہ یہ مڈ آف اکتوبر تک اس کے لیے آئیڈیل ویدر ہے یعنی ابھی سے لے کے مڈ آف ہاں 2 مہینے تو ہیں ہی ہیں تقریباً تو اس میں یہ کہ اس کو 28-30 ٹمپریچر بہت اچھا لگتا ہے اسی میں یہ زیادہ پنپتا ہے اور زیادہ کاٹتا ہے لوگوں کو جس سے پرابلمز ہو جاتی ہیں تو اس میں یہ کہ جیسے ہی رات کو 8-10 ٹمپریچر آتا ہے اکتوبر میں رات کو ایوننگ میں ہو جاتا ہے تو اس میں پھر یہ مرنا شروع ہو جاتا ہے اس میں پھر تھوڑے سے خطرات جو ہے وہ ڈل جاتے ہیں ٹھنڈ برداشت نہیں کر سکتا ٹھنڈ برداشت نہیں کرتا اور یہ ہے کہ جس آدمی کو ایک دفعہ ہو چکا ہے اس سے بہت کانشیس رہنا چاہیے کہ دوبارہ نہ ہو امیون کیسے اس کا خیال رکھا جائے کیونکہ دیکھیے اگر امیون ویک ہے تو بھی یہ اس کا دیکھیں اس میں ہاں جی بالکل اس میں آپ بھی سنتی ہیں ہم بھی سنتے ہیں کہ پپیتا اس کے پتے سیب کا جوس نکالیں 1 لیمن اسکویز کر کے وہ پینا شروع کریں یہ آپ کی امیونٹی کے لیے اچھا ہے جس کو شوگر ہے وہ نہیں لیں گے وہ سیب ویسے کھا لیں ٹھیک ہے پپیتا شوگر کا پیشنٹ کھا سکتا ہے کالی مرچ کالا نمک ڈال کے یہ امیونٹی کو بہت انہانس کرتا ہے کالی مرچ جو ہے وہ اگر آپ 5 دانے ڈیلی کھانا شروع کر دیں چبا کے آپ کی میگرین ہی ختم ہو جاتی ہے اتنی زبردست ہے کسی ٹائم کسی کو ہیڈیک ہو رہا ہے میگرین ہو رہا ہے فوری کالی مرچ کھا لے آپ تھوڑی دیر بعد ریلیکس کر جائیں گے تو مجھے پاس رکھنا چاہیے تو یہ آپ اس کو یوز کریں تو یہ بہت ہی زبردست کیونکہ اسکرین ٹائم بھی زیادہ ہے نا تو اس میں یہ کہ مجھے سم ٹائم نیند ڈسٹرب سے ہوتا ہے اس سے بھی ہو جاتا ہے اپنے جسم کو ہائیڈریٹڈ رکھنا ہے اگر ڈینگی ہو گیا ہے پانی کا انٹیک بہت پینا ہے پانی کا بہت زیادہ انٹیک کرنا ہے تو اگر ایک دفعہ آپ کو ہو گیا دوبارہ اگر ہوتا ہے تو پھر بہت زیادہ چانسز ہوتے ہیں آپ کی پرابلم زیادہ ہونے تو کمپلیکیشن زیادہ ہو سکتی ہیں تو کوشش کریں پپیتا کھائیں بھی سیب ویسے بھی آج کل بہت ہی فریش سیب آیا ہے تو آپ روزانہ اس کو دوائی کے طور پہ میڈیسن کے طور پہ جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں صبح دھو کے نا چھلکے سمیت اس کو کھائیں یعنی ایپل کھائیں گے ڈاکٹر سے دور رہیں گے ہم کہتے ہیں ہمارے پاس نہ آئے ہم تو پیسے لیتے ہیں ڈاکٹر کہتے ہیں نہیں آئے مطلب اتنا سستا سیب اور فریش سیب آیا ہوا تو اپنے گھر میں اس کو بہت سارا جگہ دیں بچوں کو بھی کھلائیں خود بھی کھائیں روزانہ 1 سیب جو ہے نا وہ انف ہے کافی بہتر ہے اور بہت ساری چیزیں آپ کو اس سے مل جاتی ہیں جو کہ ابھی امیونٹی کو انہانس کرتی ہے اب چھوٹے پتے جو پپیتے کے ہیں وہ اتنا کام نہیں کرتے بڑے پتے کام کرتے ہیں بڑے پتے جو ہے اس کو نچوڑ کے دھو کے اچھی طرح اس کا جوس نکال کے 1 چمچ آپ سیب کا جو ہے جوس نکالا اس میں ڈال کے 10-15 قطرے وہ بھی اگر آپ پی لیتے ہیں تو وہ بھی آپ کی امیونٹی کو اچھا کرتے ہیں جی ڈاکٹر صاحب کو یہ آخر میں کچھ ویسے تو ہم یہ سارے مشورے ہی دے رہے ہوتے ہیں ان کو گائیڈ ہی کر رہے ہوتے ہیں لیکن مزید کوئی مشورہ اسٹرکٹلی میوش یہی ہے کہ ہائیجین کا خیال بہت اپنی جسم کی بھی ہائیجین کریں اپنے گھر کی بھی ارد گرد اسٹریٹ کی بھی اگر پانی سڑکوں والوں کے لیے بھی سڑکوں والوں کو چاہیے کہ جب بھی کوئی سڑک کھودنی ہے اس کو الٹرنیٹ کر لیں میرے بھائی اور اسٹرکٹلی ہونا چاہیے کہ یہ 3 مہینے کا پروجیکٹ ہے کہ 6 مہینے کا پروجیکٹ ہے اب یہ پروجیکٹ 3 مہینے کا کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا ہوا فی الحال تو اس کو یہ بڑی جلدی کمپلیٹ کریں عوام بہت تنگ ہے یقین کریں وہ وقت نہ آئے خدا نہ خاصا لوگ باہر آ جائیں پرابلم ہو جائے گی نا کیونکہ پھٹ پڑتا ہے انسان تو پھر بڑا مشکل ہے میں آج آپ کو اپنا بتا رہی ہوں کہ میرا صبر جو ہے نا وہ میرا ساتھ چھوڑ رہا تھا ایسے ہی ہے بہت مجھے کوئی ریلیونٹ بندہ یہاں کھڑا ہوا ملے اور میں اتر کے اس سے پوچھوں سختی سے پوچھوں بتائیے ہمارا کیا قصور ہے سب اتھارٹیز غائب ہو جاتی ہیں اور لوگ جب آئی کوئی وارڈن بھی نہیں گاڑیاں پھنسا کے آپس میں کھڑے ہوئے ہیں کوئی اتھارٹی ہے نہیں لوگ نیچے اتر کے گاڑیاں آگے پیچھے کرا رہے ہیں اب وہ اتنا پانی ہے کسی کے جوتے ڈوب گئے کسی نے انٹرویو کے لیے جانا ہے اس کے کپڑوں پہ چھیٹا مار کے گاڑی نکل گئی وہ علیحدہ لڑائی اس میں شیشہ نیچے کے پاس سے گاڑی گزری سارا گند اس کے اوپر ایسے ہی ہے اور بیچارہ اب کیا کرتا ہے وہاں کھڑا ہو کے اپنے آپ کو صاف کر رہا ہے ہاں بائک والے جو ہے وہ تو بیچارے بہت ہی گندے ہوتے ہیں کیونکہ گاڑیاں بالکل ڈاکٹر صاحب ہم یہاں سے اس روڈ سے گزرنے والے سارے بہت بیچارے مجھے لگتا ہے ابھی جو حالات ہے نا سب کا صبر ساری ہمدردیاں ان کے ساتھ ہیں ہمارے ساتھ ہے بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب یقیناً آپ اتنے مشکل راستے سے آپ نکل کے یہاں تک پہنچے اور ناظرین یقیناً جو لوگ اس راستے سے جاتے ہیں تھوڑا سا صبر اور کر لے کیا پتا اس کا پھل میٹھا ہو پچھلے 5 مہینے سے ہم کوشش یہی کریں لیکن اس کے ساتھ ساتھ صحت کا خیال بہت زیادہ رکھیں اپنے آپ کو آج کے موسم میں یہ مچھروں سے ضرور بچائیں کیونکہ جانے تو جہاں ہے صحت مند رہنا صحت کا خیال رکھنا حفاظت کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے خوش رہیں ہمیں اجازت دیجیے اللہ نگہبان